اس میں سے کچھ بیٹیاں چن لی ہیں، وَأَصْفَاكُمْ بِالْبَنِينَ، اور تمہیں اللہ نے دے دیے ہیں بیٹے، کیا بات کر رہے ہو؟ اللہ نے فرشتوں کو خود بنایا اور اس کے بعد ان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بیٹیوں کا درجہ دے دیا، جبکہ تمہیں اللہ تعالیٰ نے بیٹے دیے ہیں، تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہو تو تم اسے زندہ دفن کرنے کے منصوبے بناتے ہو۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ، اور جب ان میں سے کسی ایک کو خوشخبری دی جاتی ہے، بِمَا ضَرَبَ لِلرَّحْمَٰنِ مَثَلًا، کہ جیسی مثال وہ رحمان کے لیے بیان کر رہا ہے، اسے خوشخبری دی جاتی ہے کہ تمہارے یہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، ذُلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا، سارا دن اس کا چہرہ جو ہے وہ غم سے دکھ سے سیاہ رہتا ہے، وَهُوَ كَظِيمٌ، اور وہ اندر ہی اندر گھٹتا رہتا ہے، أَوَمَن يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ، ارے میرے گھر میں وہ پیدا ہوئی ہے بچی کہ جو زیورات میں پلے بڑھے گی، بجائے ہتھیاروں کے اس کی دلچسپی زیورات میں ہوگی، وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ، اور وہ جھگڑے کے وقت اپنی بات واضح طور پر نہیں کہہ سکے گی، بیٹا ہوتا تو میرا ساتھ دیتا، اور جھگڑے کے وقت جو ہے وہ کھل کر میری حمایت کرتا، لیکن میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے جو جھگڑوں میں بھی میرے کام نہ آئے گی۔ وَجَعَلُوا الْمَلَائِكَةَ الَّذِينَ هُمْ عِبَادُ الرَّحْمَٰنِ إِنَاثًا، اور انہوں نے فرشتوں کو جو کہ رحمان کے بندے ہیں مؤنث قرار دے دیا، اَشْهَدُوا خَلْقَهُمْ، ارے کیا یہ ان کی تخلیق کے وقت موجود تھے، سَتُكْتَبُ شَهَادَتُهُمْ، تو ان کی ساری کی ساری گواہی لکھ لی جائے گی، وَيُسْأَلُونَ، اور ان سے پھر پوچھا جائے گا، وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَٰنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ، اور انہوں نے کہا کہ اگر رحمان چاہتا تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے۔ یہ مضمون اس سے پہلے سورہ نحل اور سورہ انعام میں آ چکا ہے کہ رحمان کا اذن اور ہوتا ہے، اس کی رضا اور ہوتی ہے، دنیا میں ہر کام رحمان کے اذن سے ہوتا ہے، لیکن برے کام میں رحمان کی رضا نہیں ہوتی، اور اچھے کام میں رحمان کا اذن بھی ہوتا ہے، رحمان کی رضا بھی ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر رحمان چاہتا تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے، مَا لَهُمْ بِذَٰلِكَ مِنْ علم، ان کے لیے اپنے اس عقیدے کہ جی فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، ان کے پاس اپنے اس عقیدے کے لیے کوئی علم نہیں، انہم الا یخرسون، وہ نہیں ہیں مگر کیا سرائیاں کرنے والے، ام آتیناہم کتابا من قبلہ، ارے کیا ہم نے انہیں اس سے پہلے کوئی کتاب دی ہے، فہم بہی مستمسکون، کہ وہ اس کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہیں، بل قالوا انا وجدنا آباءنا علی امت، بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک رستے پر پایا، وانا علی آثارہم مہتدون، اور ہم تو انہی کے نقش قدم پر ہدایت پا رہے ہیں۔ ہر زمانے میں شرک کے لیے، بدعت کے لیے یہی دلیل ہے کہ جی ہمارے باپ دادا کا رستہ ہے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ علی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجہنا۔ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام، القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجہنا، اللہ تعالی انزلہ ورسول اللہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ إِلَّا قَالَ مُتْرَفُوهَا إِنَّا وَجَدْنَا آبَاءَنَا عَلَىٰ أُمَّةٍ وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِم مُّقْتَدُونَ، صدق اللہ العظیم۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات اور معزز خواتین، ہر دور میں شرک اور بدعت یہ شیطان نے انسانوں کے اندر جاری رکھے، اور جب بھی شرک اور بدعت کرنے والوں سے پوچھا گیا کہ تمہارے اس عمل کی، تمہارے ان عقیدوں کی دلیل کیا ہے، تو ان کے پاس ایک ہی جواب تھا کہ یہ ہمارے باپ دادا کی ریتیں اور روایتیں، اور یہ ان کے عقیدے اور ان کے طور طریقے ہیں۔ حالانکہ ہمارے لیے اصل اہمیت قرآن کی ہے، حدیث کی ہے، اللہ کی تعلیمات کی ہے، نہ کہ روایات کی۔ حقیقت خرافات میں کھو گئی، یہ امت روایات میں کھو گئی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حقیقت کی طرف پلٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا وَكَذَلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ فِي قَرْيَةٍ مِّن نَّذِيرٍ، اسی طرح سے اے نبی ہم نے آپ سے پہلے
کسی بھی بستی میں کوئی خبردار کرنے والا رسول نہیں بھیجا، الا قال مترف ہوا، مگر جو بستی کے کھاتے پیتے لوگ تھے انہوں نے یہ کہا، انا وجدنا آباءنا علی امت، کہ ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا ایک راستے پر، وانا علی آثارہم مقتدون، اور ہم انہی کے نقش قدم کی اقتداء کر رہے ہیں، پیروی کر رہے ہیں. قال اولو جئتکم باحد مما وجدتم علیہ آباءکم، تو اس رسول نے فرمایا کہ اگرچہ میں تمہارے پاس ایسی تعلیم لے کر آیا ہوں کہ جو اس سے زیادہ ہدایت والی ہے کہ جس پر تم نے پایا اپنے باپ دادا کو، قالو انا بما ارسلتم بہی کافرون، تو انہوں نے کہا کہ تم جن تعلیمات کے ساتھ اے رسول بھیجے گئے ہو ہم اس کا انکار کرنے والے ہیں. فانتقمنا منہم، تو پھر ہم نے ان قوموں اس بستی والوں سے انتقام لیا. فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، تو اے نبی دیکھیے کیا انجام ہوا جھٹلانے والوں کا. اس قال ابراہیم لابیہ و قومہ، یاد کرو جب کہ کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے والد اور اپنی قوم سے، اننی براء مما تعبدون، کہ بے شک میں بری ہوں ان معبودوں سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، الا الذی فطرنی، ہاں سوائے اس ہستی کے جس نے مجھے پیدا کیا، فانہ سیہدین، تو وہ بے شک وہ ضرور مجھے ہدایت دے گا. وجعلھا کلمۃ باقیۃ فی عقبہ، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پیچھے اپنی اولاد میں یہی بات چھوڑی. سورہ بقرہ میں آتا ہے کہ انہوں نے مرتے وقت اپنے بچوں کو بلایا اور ان کو یہی وصیت کی کہ یا بنیا ان اللہ اصطفى لکم الدین فلا تموتن الا وانتم مسلمون، اے میرے بچوں اللہ نے تمہارے لیے دین کو پسند کر لیا ہے، ہرگز نہ مرنا مگر حالت فرما برداری میں. تو ابراہیم علیہ السلام نے اسی توحید کے کلمے کو چھوڑا اپنی اولاد میں، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ اس کلمہ توحید کی طرف رجوع کرتے رہیں. بل متعتوا هؤلاء وآباءهم، بلکہ میں نے ساز و سامان دیا ان مکے والوں کو بھی اور ان کے باپ دادا کو بھی، حتی جاءهم الحق، یہاں تک کہ ان کے پاس حق آ گیا ہے، ورسول مبین، اور ان کے پاس ایک واضح رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ چکے ہیں. ولما جاءهم الحق، تو جب ان کے پاس حق آیا، قالوا هذا سحر، انہوں نے کہا یہ تو جادو ہے، وانا به کافرون، اور ہم اس کے انکاری ہیں، ہم اس کو نہیں مانتے. وقالوا، اور انہوں نے اعتراض کیا، لولا نزل هذا القران على رجل من القريتين عظيم، کہ کیوں نہ یہ قرآن نازل کیا گیا ان دو بستیوں کے کسی عظیم انسان پر. دو بستیوں سے مراد مکہ اور طائف، یہ عرب کے ٹوئن سٹیز کہلاتے تھے. کہا کہ ان دونوں شہروں میں بڑے بڑے سردار موجود ہیں، تو ان سرداروں میں سے کسی سردار پر قرآن نازل کیوں نہیں ہوا، ایک یتیم پر قرآن کیوں نازل ہوا ہے؟ جواب دیا گیا، اہم یکسبون رحمت ربک، اے نبی کیا آپ کے رب کی رحمت یہ تقسیم کریں گے، یہ فیصلہ کریں گے کہ کس کو رسول بنایا جائے؟ نحن قسمنا بینہم معیشتہم فی الحیات الدنیا، اور یہ جو کہتے ہیں کہ کسی مالدار کے اوپر قرآن نازل کیوں نہیں ہوا، تو یہ مالداری کی حقیقت کیا ہے؟ فرمایا ہم نے ان کے درمیان ان کی معیشت تقسیم کی ہے دنیا کی زندگی میں. ورفانہ بعضہم فوق بعض درجات، اور ان میں سے ہم نے بعض کو بعض پر بلند کیا ہے درجوں کے اعتبار سے. کیوں؟ لیتخذا بعضہم بعضا سخریہ، تاکہ ان میں سے بعض بعض سے خدمت لے سکے. کچھ کو اللہ تعالیٰ نے زیادہ پیسہ دیا ہے اور کچھ کو اللہ تعالیٰ نے تنگ دست بنایا ہے. اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ جن کے پاس زیادہ پیسہ ہے وہ تنگ دستوں کو معاوضہ دے کر اور ان سے جو ہے وہ کام کروائیں، تاکہ ہر سطح پر کام ہو سکے. سب کے سب تو افسر نہیں ہو سکتے، کچھ افسر ہوں گے، کچھ باتحت ہوں گے. اسی طرح سے دنیا کا نظام چلتا ہے، میں بھی رانی تو بھی رانی، کون بھرے گا پانی؟ تو کس نہ کسی کو تو پانی بھرنا ہے. ایک رانی ہوگی، ایک نوکرانی ہوگی، لیکن یہ نہیں کہ رانی جنت میں جائے گی اور نوکرانی جہنم میں جائے گی. نہیں، یہ دنیا میں اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو کردار دیا ہے. اگر رانی نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی تو جہنم میں چلی جائے گی، اللہ کے احکامات کی پابندی کی تو جنت میں جائے گی. نوکرانی نے اگر اپنا کردار صحیح ادا کیا، اللہ کیا وہ جنت میں جائے گی؟ ممکن ہے رانی سے اس کو اوپر درجہ جنت میں ہو. اور اگر اس نے کوئی ڈنڈی ماری اور صحیح طریقے پر اپنی ذمہ داری ادا نہیں کی، تو جو ہے وہ جہنم میں جائے گی. تو فرمایا ہم نے ان کے درمیان ان کی معیشت کو تقسیم کیا ہے صرف دنیا کی زندگی کے لیے، آخرت میں اس کے حساب سے فیصلے نہیں ہوں گے. ممکن ہے آخرت میں بادشاہ جہنم میں ہو اور اسی کا کوئی جو ہے وہ
وزیر ہو یا اس کا کوئی ملازم ہو جو کہ جنت میں ہو، اور ہم نے ان میں سے بعض کو بعض پر درجوں کے اعتبار سے بلند کیا تاکہ ان میں سے بعض بعض سے کام لے سکیں۔ برحمت و رب کا خیر و مما یجما ہو، اور جو رحمت اے نبی آپ کو ملی ہے وہ اس مال و دولت سے بہتر جو یہ جمع کر رہے ہیں۔ ان کے پاس اگر پیسہ ہے، یہ بڑے بڑے سردار ہیں، ان کی جائیدادیں ہیں، ان کی مکے میں زمینیں ہیں، طائف میں ان کے باغات ہیں، تو جو قرآن جیسی دولت اللہ نے آپ کو دی ہے وہ زیادہ بہتر ہے ان کے اس مال و اسباب سے، ان کی اس دولت سے۔ ولولا ان یکون الناس امتا واحدہ، اور اگر اس کا اندیشہ نہ ہوتا کہ سب کے سب لوگ ایک ہی امت بن جائیں گے، سب کے سب لوگ کافر بن جائیں گے، لجعلنا لمن یغفر بالرحمن لبیوتہم سقفا من فضہ، تو ہم ایسے لوگوں کے لیے کہ جو رحمان کا کفر کرتے ہیں ہم ان کے گھروں کی چھتوں کو بنا دیتے چاندی کی، وہ مارے جا، اور ان سڑیوں کو بھی چاندی کا بنا دیتے، علیہا یظہرون، کے جس پر وہ چڑھتے ہیں۔ اگر یہ خطرہ نہ ہوتا کہ لوگ دنیا کی یہ چکا چوند دیکھ کر کہیں گے چلو ٹھیک ہے جی، کافر ہونے میں بڑے مزے ہیں، ہر کافر کے گھر کی چھت چاندی کی بن رہی ہے، ہر کافر کے گھر کی سڑیاں چاندی کی بن رہی ہیں، تو خطرہ یہ تھا کہ یہ سب کے سب نقد فائدے کو دیکھ کر ادھر چلے جاتے اور کفر کرتے۔ تو اگر اس کا اندیشہ نہ ہوتا کہ لوگ ایک ہی امت بن جائیں گے، لوگ سب کے سب کفر کی طرف چلے جائیں گے، تو ہمارے نزدیک اس دنیا کی اہمیت ہے کیا؟ ہم ہر اس شخص کو جو رحمان کا کفر کرتا اس کے گھر کی چھت اور سیڑھیاں بنا دیتے چاندی کی، ولی بیوتہم ابوابن و سررن علیہا یتقون، اور ان کے گھروں کے دروازے بھی اور وہ تخت بھی کہ جن پر وہ ٹیک لگا کر بیٹھتے ہیں ان کو بھی چاندی کا بنا دیتے، و زخرفا، بلکہ چاندی کیا ہم اسے سونے کا بنا دیتے۔ لیکن ان سب کی کوئی حیثیت نہیں ہے اللہ کی نگاہ میں، کوئی اہمیت نہیں ہے دنیا کی ان تمام چیزوں کی۔ وہ ان کل و ظالے کا لمہ متاع الحیات دنیا، یہ سب کا سب پھر بھی نہ ہوتا مگر یہ کہ دنیا کی زندگی کا بس ساز و سامان۔ بالآخرت و عند ربک للمتقین، اور آخرت اے نبی آپ کے رب کے نزدیک متقیوں کے لیے ہے۔ اللہ تعالی ہمیں متقی بننے کی توفیق عطا فرمائے، آخرت کی نعمتیں دائمی ہیں، بہتر ہے۔ وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ، اور جو کوئی بھی رحمان کے ذکر سے غفلت برتتا ہے، نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا، ہم اس کے اوپر ایک شیطان مسلط کر دیتے ہیں، فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، اور وہ شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے۔ یہ مضمون سورہ حجر میں سجدہ میں آ چکا ہے۔ وَإِنَّهُمْ لَيَسُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ، اور وہ جو شیطان ہیں وہ انہیں سیدھے رستے سے روکتے ہیں، وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، جبکہ وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ ہم بڑے صحیح راہ پر جا رہے ہیں، خوب ہماری دنیا میں ترقی ہو رہی ہے، خوب ہمارے بینک بیلنس بڑھ رہے ہیں، جائیدادیں بڑھ رہی ہیں، اور بچے ہمارے اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، امریکہ چلے گئے، کینیڈا چلے گئے، بڑے خوش ہو رہے ہیں دنیا میں اپنی کامیابیوں پر۔ لیکن یہ ہے کہ یہ ساری کامیابیاں وقتی ہیں، عارضی ہیں۔ حتیٰ اذا جاءنا، یہاں تک جب یہ دنیا دار انسان ہمارے پاس آئے گا اور وہاں پر آ کر وہ شیطان کو دیکھے گا، اس شیطان نے مجھے برگلایا، اس شیطان نے مجھے دنیا داری کی پٹیاں پڑھائیں، قال یا لیت بینی و بینک بعد المشرقین، تو وہ کہے گا اس شیطان سے کہ اے میری خرابی، کاش میرے اور تیرے درمیان دو مشرقوں کا فرق ہو جائے۔ یہ میکسیمم فرق ہے جو ہم سوچ سکتے ہیں، ایک مشرق وہ ہے جہاں سے ہمارا سورج طلوع ہو رہا ہے، دوسری مشرق وہ ہے جہاں سے ہمارا غروب ہو رہا ہے، کسی اور کا طلوع ہو رہا ہے، وہ کسی اور کی مشرق ہے، یہ میکسیمم فاصلہ انسان سوچ سکتا ہے۔ فرمایا کہ اس روز وہ غافل انسان چاہے گا، کہے گا کہ اے شیطان، کاش میرے اور تیرے درمیان دو مشرقوں کے درمیان فاصلہ ہو جائے، فبئس القرین، بس وہ بہت ہی برا ساتھی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں شیطان کے حملوں سے محفوظ فرمائے، مسلسل قرآن مجید پر اس کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس قرآن کے ذریعے سے ہم اس شیطان کو مسلمان کر سکتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ گھائل کر سکتے ہیں۔ وَلَنْ يَنْفَوْكُمُ الْيَوْمَ إِذْ ظَلَمْتُمْ، اور اس روز تمہیں تمہاری یہ ندامت، شیطان سے تمہاری یہ جو ہے وہ نفرت، یہ تمہیں کوئی فائدہ نہیں دے گی اگر تم نے دنیا میں ظلم کیا ہے۔ أَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ، بے شک تم اور تمہارا وہ ساتھی شیطان، وہ سب کے سب ایک ساتھ شریک ہوں گے عذاب میں۔ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ، تو اے نبی کیا آپ ان اندھوں ان بہروں کو سنا سکتے ہیں، او تحدی العمیا، یا ان اندھوں کو راہ دکھا سکتے ہیں، ومن کان فی ضلال مبین، اور اس کو کہ جو کھلی گمراہی میں ہے، فاما نذہبن بکا، اے نبی اس کا بھی امکان ہے کہ ہم آپ کو لے جائیں،
فَإِنَّا مِنْهُمْ مُنْتَقِمُونَ، تو ہم ان سے تو انتقام لینے والے ہیں. وَأَوْنُرِيَنَّكَ الَّذِي وَعَدْنَاهُمْ، اور اس کا بھی امکان ہے کہ ہم آپ کو دکھا دیں وہ وعدہ جو ہم نے ان سے کیا ہے، آپ کے سامنے ان پر عذاب آئے. فَإِنَّا عَلَيْهِمْ مُقْتَدِرُونَ، تو بے شک ہم ان کے اوپر پوری طرح سے قدرت رکھتے ہیں. فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ، بس مضبوطی سے پکڑ لیجئے اس کلام کو جو آپ کی طرف وحی کیا جاتا ہے. اِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، بے شک اے نبی آپ سیدھے راستے پر ہیں. وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَّكَ وَلِقَوْمِكَ، اور بے شک یہ قرآن آپ کے لیے بھی یاد دہانی ہے اور آپ کی قوم کے لیے بھی. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ، اور عنقریب اب تم سے سوال جواب ہوں گے، باس پرس ہوگی، قیامت میں تم اللہ کے سامنے حاضر ہوگے، پانچ سوال پوچھے جائیں گے، زندگی کہاں لگائی، جوانی کہاں لگائی، مال کہاں سے کمایا، مال کہاں خرچ کیا، اور جو علم حاصل کیا اس پہ کتنا عمل کیا. اللہ تعالی ہمارے لیے اس جواب دہی کو آسان فرمائے. اللہم حاسبنا حسابا یسیرا. واسأل من ارسلنا من قبلک من رسلنا، اے نبی پوچھ لیجئے ان سے کہ جن کو ہم نے آپ سے پہلے بھیجا ہے اپنے رسولوں میں سے. اجعلنا من دون الرحمن آلہتیں یعبدون، کہ کیا ہم نے رحمان کے ساتھ دوسرے معبود بھی ٹھہرائے ہیں کہ جن کی عبادت کی جائے. اب اللہ کے رسول ان رسولوں سے کیسے پوچھیں؟ ایک تو تفسیر یہ کی گئی کہ معراج کی شب آپ کے رسولوں سے ملاقات ہوئی، اس ملاقات میں اب رسولوں سے پوچھ لیجئے گا کہ کیا آپ کی تعلیمات میں کوئی شرک کے لیے بھی دلیل ہے. ظاہر بات ہے سارے رسول کہیں گے نہیں. دوسرا اس کا مفہوم یہ ہے کہ ان رسولوں کی جو تعلیمات ابھی تک موجود ہیں، زبور موجود ہے تحریف شدہ شکل میں، تورات موجود ہے، انجیل موجود ہے، جو بھی ان کی تعلیمات موجود ہیں ان سے پوچھ لیجئے. جب آپ حدیث پڑھتے ہیں تو گویا آپ اللہ کے رسول سے ہم کلام ہوتے ہیں، رسول آپ کو جو ہے وہ ہدایات دے رہے ہیں. جب آپ قرآن پڑھتے ہیں تو آپ اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں، گویا اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایات دے رہا ہے. اسی طرح سے آپ سابقہ رسولوں کی تعلیمات کو پڑھیں تو گویا آپ ان رسولوں سے ہم کلام ہیں. تو ان رسولوں سے پوچھئے کہ کیا ہم نے ایسے معبود کبھی مقرر کیے تھے؟ اللہ کے سوا کوئی اور معبودوں کے لیے بھی کوئی دلیل ہے کہ جن کی پوجا کی جا سکے؟ کسی نبی کی تعلیم میں تحریف ہونے کے باوجود آج بھی انجیل میں، زبور میں، تورات میں کہیں پر بھی شرک کے لیے کوئی دلیل نہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا، ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا اپنی نشانیوں کے ساتھ. إِلَى فِرْعَوْنَ وَمَلَئِهِ، فرعون اور اس کے سرداروں کی طرف. فَقَالَ إِنِّي رَسُولُ رَبِّ الْعَالَمِينَ، تو انہوں نے فرمایا کہ بے شک میں تمام جہانوں کے رب کا رسول ہوں. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِآيَاتِنَا، تو جب موسیٰ علیہ السلام ان کے پاس آئے ہماری بعض نشانیوں کے ساتھ، معجزات کے ساتھ، اِذَا هُمْ مِنْهَا يَضْحَكُونَ، تو پھر وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے ان کی نشانیوں کے حوالے سے مذاق اڑانے لگے، وہ نشانیوں کے بارے میں ہنسنے لگے. وَمَا نُرِيهِمْ مِنْ آيَةٍ إِلَّا هِيَ أَكْبَرُ مِنْ أُخْتِهَا، اور ہم نے انہیں کوئی بھی نشانی نہیں دکھائی مگر یہ کہ وہ نشانی اپنی بہن سے زیادہ بڑی تھی، یعنی اگلا معجزہ پہلے معجزے سے زیادہ بڑا تھا، یا اگلا عذاب پہلے عذاب سے زیادہ بڑا تھا. عذاب آئے، پڑھا ہم نے سورہ اعراف میں، ٹڈی دل کا عذاب آیا، بارشوں کا عذاب آیا، گھن کا عذاب آیا، مینکوں کا عذاب آیا، ہر نشانی جو دکھائی وہ پچھلی نشانی سے بڑی تھی. جیسے ہم پر بھی اب جو عذاب آ رہے ہیں پچھلے عذاب سے بڑے عذاب آ رہے ہیں. ڈینگی وائرس سے جو نقصان پہلے سال ہوا دوسرے سال زیادہ ہوا، سیلاب جس شدت کا پچھلے سال آیا تھا اس سے جو پچھلے سے پچھلا سال آیا تھا اس کے مقابلے میں پچھلے سال کا سیلاب زیادہ شدید تھا. جو حکمران بحث پہلے تھے ان سے زیادہ بحث حکمران ہم پر مسلط ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اس طرح سے بڑے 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 سے بڑے عذاب بھیجتا رہتا ہے تاکہ شاید لوگ رجوع کریں. وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْعَذَابِ، ہم نے ان کو عذاب کے ساتھ پکڑا. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، شاید کہ وہ پلٹ آئیں، شاید کہ وہ رجوع کریں. وَقَالُوا، اور انہوں نے یہ کہا، يَا أَيُّهَا السَّاحِرُ، اے جادوگر، ان کے نزدیک سے جادوگر ہونا کوئی بہت بڑے کمال کی بات تھی. تو موسیٰ علیہ السلام سے کہتے ہیں کہ اے جادوگر، ادعو لنا ربک بما عہد عندک، ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کرو جیسے کہ اس نے تم سے عہد کر رکھا ہے. تم خود کہتے ہو مجھ سے عہد کر رکھا ہے، میں اس کا رسول ہوں، مجھ پر اس کی رحمتیں ہوتی ہیں، تو ہم پر یہ عذاب آ رہے ہیں، تم اپنے رب سے دعا کرو جیسے کہ اس نے تم سے عہد کر رکھا ہے. اننا لمہتدون، ہم یقیناً ہدایت پر آ جائیں گے اگر ہم سے عذاب تمہاری دعا کے نتیجے میں ٹل گیا. فلما کشفنا انہم العذاب،
تو جب ہم نے ان سے عذاب کو ٹال دیا، اذا ہم ینکسون، تو پھر وہ اپنے وعدے سے پھرنے لگے. ونادا فرعون، اور فرعون نے اپنے قوم میں پکارا. ونادا فرعون فی قوم ہی، اور قوم نے اپنے فرعون نے اپنی قوم میں یہ پکار لگائی، یہ متکبرانہ اس نے دعویٰ کیا. قالا، اس نے کہا، یا قوم، اے میری قوم کے لوگوں، الیس لی ملک مصر، ارے کیا مصر کی بادشاہت میرے اختیار میں نہیں ہے؟ وہاذہ الانہار تجری من تحتی، اور کیا یہ جو نہریں ہیں یہ میرے زیر اثر نہیں بہہ رہی ہیں؟ میں جس کا چاہوں پانی بند کر دوں؟ یہ ساری کی ساری نہروں کا انظام جو ہے وہ میرے ہاتھ میں ہے، میرے کنٹرول میں ہے، میرے تحت ہے. افلا تبصرون، کیا تم نہیں دیکھ رہے؟ ام انا خیرون، سوچو تو صحیح، میں بہتر ہوں؟ من حاض اللہ ذی ہوا مہین، یا یہ موسیٰ معاذ اللہ کہ جو جس کی کوئی عزت نہیں ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، گستاخی کی. بلا یقاد یبین، اور جو زیادہ واضح طور پر گفتگو بھی نہیں کر سکتا. فلولا القیا علیہ اسبرۃ من ذہب، ارے کیوں نہیں اس کے اوپر سونے کے کنگن اترتے؟ اگر یہ واقعی رسول ہے تو اس کے پاس تو سونے کے کنگن ہونے چاہیے بادشاہوں کی طرح جو اس نے پہنے ہوئے ہوں. او جاء معہ الملائکۃ مقترنین، یا کیوں نہیں اس کے ساتھ آ جاتے فرشتے گھیرا ڈالے ہوئے، کہ اس کے ساتھ ساتھ فرشتے گھیرا ڈال کر چل رہے ہوں اور بتا رہے ہوں لوگوں کو کہ یہ اللہ کے رسول آ رہے ہیں، لہٰذا ان کا خیال رکھو، ہوشیار ہو جاؤ. فاستخف قومہ، تو اس قسم کی باتیں کر کے اس بدبخت نے اپنی قوم کی مت مار دی. فَأَطَاعُوهُ، اور اس کی قوم نے اس کی اطاعت کی. اِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ، بے شک وہ فاسق لوگ تھے. فَلَمَّا آسَفُونَ انْتَقَمْنَا مِنْهُمْ، تو جب انہوں نے ہمیں غصہ دلایا اور حد سے بڑھ گئے سرکشی میں، تو ہم نے ان سے انتقام لیا. فَأَغْرَقْنَاهُمْ أَجْمَعِينَ، تو ہم نے ان سب کے سب کو غرق کر دیا. فَجَعَلْنَاهُمْ سَلَفًا، اور ہم نے انہیں کر دیا ماضی کے گئے گزرے قصے. وَمَثَلًا لِّلْآخِرِينَ، اور ہم نے انہیں عبرت بنا دیا بعد میں آنے والوں کے لیے. وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا، اور جب ابن مریم کو بطور مثال بیان کیا گیا علیہ السلام، اِذَا قَوْمُكَ مِنْهُ يَصِدُّونَ، تو اے نبی آپ کی قوم چلانے لگی. جو مشرکین مکہ تھے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے شدید نفرت تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ کچھ ہی عرصے پہلے ابراہ جو عیسائی تھا، اس نے خانہ کعبہ کو شہید کرنے کی جو ہے وہ مذموم کوشش کی تھی، جس کی وجہ سے نفرت تھی مشرکین میں عیسائیوں کے لیے. اب جب قرآن مجید میں عیسیٰ علیہ السلام کی تعریف و توصیف آئی، اب ظاہر بات ہے عیسیٰ علیہ السلام کا کردار، اس کا جو ہے وہ ابراہ سے کیا تعلق؟ ابراہ تو انتہائی بدبخت قسم کا انسان تھا، اور وہ تو باغی تھا خود اپنی عیسائی ریاست کا بھی، جو اس کی پوری تاریخ ہے. تو فرمایا کہ جب اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مثال بیان کی گئی حضرت ابن مریم کی، عیسیٰ ابن مریم کی علیہ السلام، تو جو آپ کی قوم ہے وہ چلانے لگی. بقالو، اور وہ کہنے لگے، آلہتنا خیر ام ہو، ارے ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ عیسیٰ؟ ہمارے معبود فرشتے ہیں، اور جبکہ عیسیٰ علیہ السلام انسان ہے معاذ اللہ. فرشتے بہتر ہیں کہ انسان بہتر ہے؟ پھر خود عیسیٰ علیہ السلام کے نام لیوا یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو یہودیوں نے صلیب پہ لٹکا دیا. حقیقت یہ ہے کہ ہمارا ایمان ہے کہ نہیں لٹکایا، لیکن عیسائیوں کا عقیدہ بھارت یہی ہے کہ صلیب پہ لٹکایا اور اس کے بعد قبر میں دفن کیا، لیکن وہ قبر سے زندہ ہو کر تین دن بعد آسمان پہ چلے گئے. تو وہ کہتے تھے کہ جو شخص انسان ہے اور جس کو صلیب پہ لٹکا دیا گیا وہ بہتر ہے یا ہمارے معبود جو کہ فرشتے ہیں؟ تو وہ بحث کرتے تھے کہ ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا، ما ضربوہ لکا الا جدلا، اے نبی وہ آپ کے سامنے یہ باتیں نہیں بیان کر رہے مگر صرف خام خی جھگڑنے کے لیے، بحث کرنے کے لیے. بل ہم قوم الخصمون، بلکہ یہ جھگڑالو قسم کے لوگ ہیں. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا اصل مقام کیا ہے؟ فرمایا، ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ، وہ نہیں تھے مگر ایک بندے، بلا شبہ انسان تھے، بندے تھے، لیکن انعمنا علیہ، ہم نے ان پر انعام کیا تھا، ہم نے ان کو چنا تھا. وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل، اور ہم نے انہیں ایک مثال بنا دیا تھا، ایک اسوہ بنا دیا تھا بنی اسرائیل کے لیے. ولو نشاء لجعلنا منکم ملائکۃ فی الارض یخلفون، اور اگر ہم چاہیں تو تم میں سے فرشتوں کو جو ہے وہ بنا دیں کہ وہ زمین میں خلیفہ بن جائے، ہم انہیں زمین میں اختیار دے دیں. ہم نے زمین میں فرشتوں کو نہیں، تمہیں خلافت دی ہے. جب تمہیں خلافت دی ہے تو تمہارے لیے نمونہ انسان بنیں گے، تو
تمہارے لیے نمونہ فرشتے نہیں بن سکتے، تو ہم تو تمہارے لیے انسانوں ہی کو رسول بنا کر بھیجیں گے، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام انسان تھے۔ وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، یہ بڑی اہم آیت ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہے۔ قیامت کی جو نشانیاں ہیں ان میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دوبارہ زمین پر آمد ہوگی، انہیں صلیب نہیں دی گئی، انہیں اللہ نے اوپر اٹھا لیا اور قرب قیامت وہ دوبارہ واپس آئیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہے، فلا تمترن بها، تو تم اس نشانی کے بارے میں شک بنا پڑو، واتبعون، اور میری بات مان لو، میری پیروی کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے، ولا یصدنکم الشیطان، اور اس حق بات سے تمہیں شیطان روک نہ دے، انہ لکم عدو مبین، بے شک شیطان یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ ولما جاء عیسیٰ بالبینات، اور جب عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے واضح نشانیوں کے ساتھ، قال قد جئتکم بالحکمہ، تو انہوں نے کہا تھا کہ لوگوں میں تمہارے پاس لے کر آیا ہوں بڑی حکمت کی باتیں، حکمت کے بعض، ولی ابین لکم بعض الذی تختلفون فی، اور میں تمہارے لیے واضح کرتا ہوں بہت سی باتیں کہ تم جن کے بارے میں اختلاف کرتے رہے، فتق اللہ واتعون، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میرا کہنا مانو، ان اللہ ہو ربی و ربکم فعبدو، بے شک اللہ تعالیٰ میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، بس اسی کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہ ہے سیدھا راستہ۔ فاختلف الاحزاب من بینہم، تو پھر جماعتوں نے باہم آپس میں اختلافات کیے، فویل للذین ظلموا، تو پھر ہلاکت ہے، بربادی ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، من عذاب یوم علیم، ایک دکھ دینے والے دن کے عذاب سے، هل ينظرون الا الساعه ان تاتيه بغته، یہ ساری باتیں سننے کے باوجود یہ حق کو کیوں نہیں قبول کر رہے، اور یہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں، کس بات کا انتظار کر رہے ہیں، مگر یہ قیامت کا کہ وہ ان پر اچانک آ جائے، وهم لا يشعرون، اور جبکہ انہیں اس کی خبر تک نہ ہو، الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، وہ جو قیامت جب آئے گی تو اس روز جو گہرے دوست ہیں، خلیل گہرے دوست کو کہتے ہیں، اس کی جمع اخلاء، الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو، اس دن بڑے گہرے دوست بھی ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے، اللہ سے کہیں گے اس نے مروا دیا، اس نے غلط پٹی پڑھائی تھی، اس نے مجھے سودی کام کی راہ دکھائی تھی، اس نے مجھے بیائی کی راہ دکھائی تھی، الا المتقین، سوائے متقیوں کے، متقی اس روز بھی آپس میں دوستی کا حق نبھائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ ہوں گے، ایک دوسرے کی حمایت کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمیں متقی بننے اور متقیوں کو دوست بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات۔ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، هذا بلاغ للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام، هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون، صدق الله العظيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحْلُ الْعُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي، آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات اور معزز خواتین، سورہ زخرف کے آخری رکوع میں پہلے اللہ کے نیک بندوں کا حسین انجام بیان ہو رہا ہے، اور اس کے بعد مجرموں کا انتہائی برا انجام، اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے۔ ارشاد باری تعالی ہے، یا عباد لا خوف علیکم اليوم ولا انتم تحزنون، اے میرے بندو، آج کے دن یعنی روز قیامت نہ تم پر کوئی خوف ہے اور نہ ہی تم کسی بھی اعتبار سے کسی غم سے دوچار ہو، سکون ہی سکون ہے، عافیت ہی عافیت ہے، اور سرور ہی سرور ہے،
اللہ ہم سب کو یہ نعمت عطا فرمائے. الذین آمنوا بآیاتنا وکانوا مسلمین, یہ میرے بندے کون سے ہیں؟ یہ میرے وہ بندے ہیں جو کہ ہماری آیتوں پر ایمان لائے اور جو پھر فرما بردار تھے, ان آیتوں پر عمل کرتے تھے, ان آیتوں پر ان آیتوں کے مطابق اپنے پورے زندگی کا معاملہ استوار کرتے تھے. ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون, داخل ہو جاؤ جنت میں تم بھی اور تمہاری بیویاں بھی, کہ یہاں پر تمہارے خوب آؤ بھگت کی جائے گی, تمہارے خوب مہمان نوازی کی جائے گی. یطاف علیہم بصحاف من ذہب و اقواب, اور ان پر گردش میں لائے جائیں گی رکابیاں سونے کی, اور جو ہے وہ سونے کی رکابیاں بھی اور جام بھی پیالے بھی. وفیہا ما تشتہیہ الانفس, اور اس جنت میں ان کے لیے وہ سب کچھ ہوگا جو کہ ان کے جی چاہیں گے. وتلذ العیون, اور اس جنت میں ان کی آنکھوں کی لذت کا بھی بھرپور سامان ہوگا. آنکھوں کی لذت کس چیز سے ملے گی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیدار سے. اللہ ہم سب کو عطا فرمائے. وانتم فیہا خالدون, اور اس جنت میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں. اس جنت میں تم ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہو. وتلک الجنۃ التی اورثتموها بما کنتم تعملون, اور تمہیں اس جنت کا وارث بنایا گیا ہے اس عمل کی وجہ سے جو تم کرتے رہے. اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. قرآن بار بار عمل کی طرف راغب کرتا ہے, فرمائے اس جنت کے تم وارث بنے ہو اس عمل کی وجہ سے جو تم کرتے رہے. لَكُمْ فِيهَا فَاكِهَةٌ كَثِيرَةٌ, اس جنت میں تمہارے لیے کثرت سے میوے ہیں. مِنْهَا تَأْكُلُونَ, کہ تم جن میں سے کھا رہے ہو. اس کے برعکس, اِنَّ الْمُجْرِمِينَ فِي عَذَابِ جَهَنَّمَ خَالِدُونَ, بے شک جو مجرم ہیں وہ جہنم کے عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہنے والے ہوں گے. لَا يُفَتَّرُ عَنْهُمْ, اور وہ عذاب ان پر سے ہلکا نہ کیا جائے گا. وَهُمْ فِيهِ مُبْلِسُونَ, اور وہ اس عذاب میں بالکل مایوس ہو کر بیٹھ جائیں گے. وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ, ہم نے ان کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی. وَلَكِنْ كَانُوا هُمُ الظَّالِمِينَ, لیکن وہ خود ہی ظالم تھے. وَنَادَوْا, اور وہ پکاریں گے فریاد کریں گے. یا مالک, یہ مالک نام ہے اس فرشتے کا جو کہ جہنم پر مامور ہے. وہ کہیں گے کہ اے مالک, لِيَقْضِ عَلَيْنَا رَبُّكَ, چاہیے کہ آپ کا رب ہمارا فیصلہ کر دے, ہمیں موت دے دے, ہمیں ختم کر دے, ہم اس عذاب سے جو ہے وہ پریشان ہو گئے ہیں. قال انکم ماکثون, تو وہ جو مالک علیہ السلام ہیں فرشتے, وہ کہیں گے کہ نہیں, تم نے ہمیشہ اسی حال میں رہنا ہے, نہ جیو میں, نہ تم جینے والوں میں ہوگے نہ مرنے والوں میں ہوگے, اسی طرح سے تم اس عذاب کی کیفیت میں رہو گے. لقد جئناکم بالحق, ہم تمہارے پاس حق لے کر آئے تھے. ولکن اکثرکم للحق کارہون, لیکن تم میں سے اکثر اس حق کو ناپسند کرنے والے تھے. ام ابرمو امرن, کیا انہوں نے کوئی بات ٹھہرائی ہے؟ کیا انہوں نے مل کر کوئی تدبیر کی ہے؟ کیا انہوں نے کوئی منصوبہ بندی کی ہے؟ فَإِنَّا مُبْرِمُونَ, تو پھر ہم نے بھی منصوبہ بندی کر لی ہے. یہ سازشیں کر رہے ہیں ہمارے رسول کے خلاف, ہم نے بھی ان کے خلاف تدبیر کر لی ہے. ام يَحْسَبُونَ أَنَّا لَا نَسْمَعُ سِرَّهُمْ وَنَجْوَاهُمْ, وہ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہم ان کی جو خفیہ مشورے ہوتے ہیں اور ان کے جو راز ہیں, کیا ہم ان کو نہیں سن رہے ہوتے؟ جو تنہائی میں ہمارے رسول کے خلاف سازشیں کرتے ہیں, کیا ہم ان کو نہیں سن رہے ہوتے؟ بلا و رسولنا لدیہم یکتبون, کیوں نہیں, بلکہ جو ہمارے فرشتے ہیں ان کے قریب وہ ان کی ساری باتوں کو لکھ رہے ہوتے ہیں. قل ان کان للرحمن ولد, اے نبی ان سے کہیے کہ اگر واقعی رحمان کا کوئی بیٹا ہوتا, فانا اول العابدین, تو میں سب سے پہلے اس کی بندگی کرنے والا ہوتا. رحمان کا بیٹا بھی رحمان ہوتا اور وہ بھی پھر ہمارے لیے معبود ہوتا, تو اگر واقعی کوئی رحمان کا بیٹا ہوتا سب سے پہلے میں اس کی بندگی کرتا. اس آیت کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب کا ایک دلچسپ واقعہ ہے. ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ جو ہے وہ ایک قادیانی نے میرے سامنے آ کر ایک دلیل پیش کی. اس نے کہا کہ آپ اللہ کے رسول کے ارشاد کو مانتے ہیں؟ کہ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. کہا کہ بالکل مانتے ہیں, اللہ کے رسول کا ارشاد ہے. تو پھر انہوں نے کہا, قادیانی نے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ نبی ہونے کا امکان ہے, نہ ہوتا تو اللہ کے رسول یہ بات ہی نہ کہتے. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اچھا, قرآن مجید میں یہ آیت آئی ہے کہ اگر رحمان کے کوئی بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرتا.
تو تمہارے اصول کے مطابق رحمان کے بیٹا ہونے کا امکان ہے، اگر نہ ہوتا تو اللہ قرآن میں بات ہی نہ کہتے۔ تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں فبو ہے تلزی کفر، وہ جو کافر ہے وہ مرتد، وہ مبوط ہو کر رہ گیا، اب اس کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ تو یہ اس قسم کی لفاظی کے ذریعے سے وہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ کوئی امکان نہیں ہے اللہ کے رسول کے بعد کسی نبی کے آنے کا، اسی طرح سے کوئی امکان نہیں ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کا بھی بیٹا ہو۔ فرمایا اگر واقعی کوئی رحمان کا بیٹا ہوتا تو سب سے پہلے میں اس کی عبادت کرتا، سبحان رب السماوات والارض، پاک ہے وہ ہستی جو تمام آسمان اور زمین کی رب ہے، رب العرش، اور جو ایک عظیم تخت کی مالک ہے، اما یصفون، اس جھوٹ سے جو یہ مشرکین گھڑ رہے ہیں۔ فذرہم، پس اے نبی چھوڑیے انہیں، یخوضوا و یلعبوا، یہ اسی طرح سے اعتراض کر لیں اور جو ہے وہ کھیل تماشا کر لیں، حتیٰ یلاقوا یومہم الذی یوعدون، یہاں تک کہ یہ ملیں اپنے اس دن سے کہ جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے۔ وہو الذی فی السماء الہ و فی الارض الہ، اور وہ اللہ تبارک و تعالی معبود ہے آسمان میں بھی، اور وہی اللہ تعالی معبود ہے زمین میں بھی۔ وہو الحکیم العلیم، وہ اللہ کمال حکمت والا سب کچھ جاننے والا ہے۔ بتبارک الذی لہ ملک السماوات والارض وما بینہما، اور بڑی برکت ذات ہے اس ہستی کی کہ جس کے لیے ہے بادشاہت تمام آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی، اور اس سب کی بھی جو ان دونوں کے درمیان ہے۔ وَعِنْدَهُ عِلْمُ السَّاعَةِ، اور اسی کے پاس ہے قیامت کا علم۔ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ وَلَا يَمْلِكُ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِهِ شَفَاعَةَ، اور جن کو بھی وہ اللہ کے سوا پکارتے ہیں وہ سفارش کا کوئی اختیار نہیں رکھتے، إِلَّا مَن شَهِدَ بِالْحَقِّ، سوائے اس کے جو کہ گواہی دے حق کے ساتھ، وَهُمْ يَعْلَمُونَ، جب کہ وہ جانتے ہیں۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَهُمْ، اور اگر اے نبی آپ ان سے پوچھیں کہ بتاؤ انہیں کس نے بنایا ہے، لَيَقُولُنَّ اللَّهُ، وہ یقیناً کہیں گے کہ اللہ نے بنایا ہے، ہمارا خالق اللہ ہے۔ فَأَنَّى يُؤْفَكُونَ، تو پھر وہ کہاں سے پھرائے جاتے ہیں، پھر کیوں وہ اپنے خالق کو چھوڑ کر اور کسی اور کو معبود بناتے ہیں۔ وَقِيلَ، ہی قسم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی، یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون، کہ بے شک اے میرے رب یہ میری قوم ایمان نہیں لا رہی۔ اللہ کے رسول نے فریاد کی، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کی فریاد کی قسم کھا رہا ہے کہ قسم ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس فریاد کی، انہوں نے فریاد کی کہ اے میرے رب بے شک یہ جو قوم ہے یہ ایمان نہیں لا رہی، میں نے ہر طرح سے ان کو سمجھا دیا لیکن یہ نہیں سمجھ رہے۔ فصفا عنہم وقل سلام، اللہ نے اپنے حبیب سے فرمایا کہ پھر اے نبی آپ ان سے منہ پھیر لیجئے، بقول سلام، اور ان سے کہیے سلام۔ کیا مراد ہے؟ یہ سلام کوئی محبت والا نہیں ہے، یہ جدائی والا سلام ہے، یہ علیحدگی والا سلام ہے۔ اے نبی ان سے رخ پھیر لیجئے اور کہیے سلام۔ فسوف یعلمون، بس وہ عنقریب جان لیں گے۔ سورہ دخان، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حامیم، حروف مقطعات، والکتاب المبین، اور قسم ہے واضح کتاب کی، انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، بے شک ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا برکت والی رات میں۔ شب قدر برکت والی رات ہے۔ برکت والی رات کیوں کہا؟ اس لیے کہ برکت سے مراد ہوتا ہے کہ کسی بھی شے میں سے اس کا زیادہ خیر حاصل ہو جائے، تو بلا شبہ اس رات میں تھوڑی سی عبادت اس کا اجر اللہ تعالیٰ بہت زیادہ عطا فرما دیتا ہے۔ اس مہینے کی اس رات کی عبادت ہزار مہینوں سے درجے میں زیادہ ہے، برکت گویا زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو لیلۃ القدر کا ایک نام ہے لیلۃ المبارکہ، بے شک ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا برکت والی رات میں۔ انا کنا منذرین، بے شک ہم خبردار کرنے والے ہیں۔ بعض حضرات کی رائے یہ ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ شب برات ہے، لیکن ان کی بات صحیح نہیں ہے۔ شب برات شعبان میں ہے، قرآن مجید نازل ہوا رمضان میں، قرآن مجید نازل ہوا شب قدر میں، تو شب قدر رمضان میں ہو سکتی ہے، خود قرآن سے ثابت ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا، اور قرآن نازل ہوا شب قدر میں۔ ان دونوں آیتوں کو سامنے رکھیے، اس کا مطلب یہ ہے کہ لیلۃ المبارکہ، لیلۃ القدر رمضان میں ہو سکتی ہے، شعبان میں ہو ہی نہیں سکتی۔ تو شب برات کا کوئی ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے۔ اسی طرح سے شب برات کا ذکر جن احادیث میں بھی ہے،
وہ اکثر و بیشتر احادیث تمام مسالک کے نزدیک وہ احادیث ضعیف ہیں، لیکن ہیں ذرا زیادہ، تو اس لیے بعض علماء کی رائے یہ ہے کہ شاید کوئی حقیقت ہو شب برات کی، لیکن حتمی بات اس کے حوالے سے کوئی بھی نہیں۔ تو اس حوالے سے جو ہے وہ نوٹ کیجئے کہ شب برات کا معاملہ اتنا یقینی نہیں ہے جتنا کچھ دوسری راتوں کا یقینی ہے، جیسے آخری رمضان کے آخری عشرے کی 5 تاریخ راتیں ہیں، تو ہمیں ان راتوں میں عبادت کا زیادہ اہتمام کرنا چاہیے، اس لیے کہ یہ راتیں یقینی ہیں، ان کے بارے میں مستند احادیث موجود ہیں۔ ہماری محرومی ہے کہ جو مستند چیزیں ہیں ان پر توجہ کم ہے، اور جو چیزیں ضعیف ہیں ان پر کوئی توجہ زیادہ ہی ہے۔ فرمایا ہم نے اس قرآن مجید کو نازل کیا برکت والی رات میں، اور بے شک ہم خبردار کرنے والے تھے۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، اور اس رات میں جدا کیا جاتا ہے ہر فیصلہ جو بڑی حکمت والا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس رات میں فرشتوں کے حوالے فیصلے کر دیتے ہیں پورے سال بھر کے زمین والوں کے لیے۔ امرم من اندنا، وہ فیصلہ ہوتا ہے ہماری طرف سے۔ انا کنا مرسلین، بے شک ہم بھیجنے والے ہیں۔ رحمتم من ربک، اے نبی یہ سب آپ کے رب کی طرف سے رحمت کا مظہر ہے۔ انہ ہو السمیع العلیم، بے شک وہ اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ رب السماوات والارض وما بینہما، وہ تمام آسمانوں کا بھی رب ہے، زمین کا بھی رب ہے، اور اس سب کا بھی جو ان دونوں کے درمیان ہے۔ ان کنتم موقنین، اگر تم واقعی یقین کرنے والے ہو۔ لا الہ الا ہو، اس اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ یحیی و یمیت، وہ اللہ تعالیٰ ہی زندگی دیتا ہے اور موت دیتا ہے۔ ربکم و رب آبائکم الاولین، وہ تمہارا بھی رب ہے اور تمہارے جو پچھلے آباؤ اجداد ہیں ان کا بھی رب ہے۔ بل ہم فی شکی یلعبون، بلکہ وہ شک میں جو ہے وہ ہنسی مذاق کر رہے ہیں، کھیل کر رہے ہیں، نئی بات کو مان رہے، نئی سیریس نہیں ہو رہے، سنجیدہ نہیں ہو رہے۔ فرتقب، بس اے نبی ان کے بارے میں انتظار کیجئے۔ یوم تات السماء بدخان مبین، اس دن کا جس روز کے آسمان ایک واضح دھواں لے کر آئے گا۔ اہل مکہ پر قحط کا عذاب آیا اور کافی عرصے تک خوش سالی رہی کہ مردار تک کھانے پڑ گئے، اور ایسا گرد و غبار فضا میں چھایا کہ دھواں ہی دھواں تھا۔ فرمایا یکش الناس، ایسا دھواں آسمان لے کر آئے گا کہ جو لوگوں پر چھا جائے گا۔ ھذا عذاب علیم، یہ درناک عذاب ہے۔ فریاد کریں گے رب نکشف عنا العذاب، اے رب ہمارے ہم سے عذاب کو دور کر دے۔ انا مؤمنون، بے شک ہم ایمان لے آئیں گے۔ انا لہم الذکرہ، ارے ان کے لیے کہاں نصیحت فائدہ مند ہوگی۔ وقد جاءہم رسول مبین، جبکہ ان کے پاس واضح رسول آ چکے۔ ثم تولوا عنہ، تو انہوں نے ان رسول سے رخ پھیر لیا۔ وقالوا معلم مجنون، اور انہوں نے ان رسول کے بارے میں گستاخی کی کہ یہ سکھائے ہوئے مجنو ہیں۔ عجیب، آپ دیکھیے تماشا دیکھیے، دھاندی دیکھیے، مجنو اور سکھایا ہوا، لیکن کہا کہ یہ سکھائے ہوئے پاگل ہے، معاذ اللہ سکھائے ہوئے مجنو ہیں۔ انا کاشف العذاب قلیلا، بے شک ہم جلدی عذاب کو دور کرنے والے ہیں۔ انکم عائدون، بے شک تم دوبارہ وہی کچھ کرو گے جو پہلے کر رہے تھے، تم نہیں سدھرو گے۔ یوم نبطش البچۃ الکبرا، اب یہ قیامت کا ذکر ہے، اس روز ہم پکڑیں گے بڑی پکڑ کے ساتھ۔ انا منتقمون، بے شک ہم انتقام لینے والے ہیں۔ ولقد فتنا قبلہم قوم فرعون، اور ہم نے ان سے پہلے آزمائش میں ڈالا تھا قوم فرعون کو بھی۔ وجاءہم رسول کریم، اور ان کے پاس آئے تھے ایک عزت والے رسول، یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ ان ادو الیہ عباد اللہ، انہوں نے آ کر فرعون سے کہا تھا کہ اللہ کے بندوں کو میرے حوالے کر دو، بنی اسرائیل کو آزاد کر دو۔ انی لکم رسول امین، بے شک میں تمہاری طرف ایک قابل اعتبار رسول ہوں۔ و اللہ تعالو اللہ، اور دیکھو اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں سرکشی نہ کرو۔ انی آتی کم بسلطان مبین، بے شک میں تمہارے پاس واضح دلیل لے کر آیا ہوں۔ و انی استو بے ربی و رب کم ان ترجمور، اور بے شک میں اپنے رب کی پناہ پکڑتا ہوں، اپنے بھی رب کی، تمہارے بھی رب کی، اس بات سے کہ تم مجھے پتھر مار مار کے رجم کرنے کی کوشش کرو۔ وَإِلَّمْ تُؤْمِنُوا لِي، اور اگر تم میری بات کو نہیں مان رہے، فَاتَزِلُونَ، تو مجھ سے دور ہو جاؤ۔ فَدَعَا رَبَّهُ، پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے فریاد کی، أَنَّ هَؤُلَاءِ قَوْمٌ مُجْرِمُونَ، کہ یہ سارے مجرم لوگ ہیں۔ فَأَسْرِ بِعِبَادِي لَيْلًا، تو اللہ نے حکم دیا کہ اے موسیٰ
میرے بندوں کو رات کے وقت لے کر نکلو، انکم متبعون، اور بے شک تمہارا پیچھا کیا جائے گا. بترک البحر رہبا، البتہ دریا کو تھما ہوا چھوڑ دینا، ایسا نہیں کہ تم عصا مار کے دریا کو پھر سے ملانے کی کوشش کرو، اس کو اسی طرح چھوڑ دینا تاکہ فرعون اور اس کا لشکر بھی اس راستے میں داخل ہو جائے جو راستہ آپ کے عصا مارنے سے دریا میں پیدا ہوا ہے. انہم جد مغرقون، بے شک وہ ایسے لشکر ہیں جو غرق ہونے والے ہیں. کم ترقو من جنات و عیون، تو کتنے ہی انہوں نے چھوڑے باغات بھی اور چشمے بھی. آل فرعون جن باغات اور چشموں سے فائدہ اٹھا رہے تھے سب انہوں نے چھوڑ دیے، پیچھا کیا بنی اسرائیل کا. وزروع و مقام کریم، اور کیسی کھیتیاں چھوڑیں اور کیسے عزت والے گھر چھوڑے. ونعمت کانوا فیہا فاکہین، اور ایسی نعمتوں کو چھوڑا کہ جن کے اندر بیٹھ کر وہ باتیں بنایا کرتے تھے. کذالک، اسی طرح سے ہوا. واورثناہا قوما آخرین، اور پھر ہم نے وارث بنا دیا ان نعمتوں کا ایک دوسری قوم کو. بنی اسرائیل کو اللہ نے بعد میں اسی طرح کی نعمتیں فلسطین میں عطا کیں. فما بقت علیہم السماء والارض، تو ان پر نہیں رویا نہ آسمان اور نہ زمین. وما کانوا منظرین، اور نہ ہی ان کو مہلت دی گئی. یعنی کائنات میں کسی بھی شے نے افسوس نہیں کیا کہ فرعون اور اس کے لشکروں کے ساتھ یہ کیا ہو گیا. ورنہ حدیث میں آتا ہے کہ مومن کے مرنے پر آسمان کا وہ دروازہ روتا ہے جس سے اس کی روزی اترتی تھی یا جس سے اس کا عمل صالح چڑھتا تھا، اور زمین روتی ہے جہاں وہ نماز پڑھتا تھا. وہ اللہ کے نیک بندوں کے لیے آسمان اور زمین ان کے وصال پر روتے ہیں، لیکن ظالموں پر جب عذاب آتا ہے تو نہ آسمان روتا ہے اور نہ ہی زمین روتی ہے. بلقد نجینا بنی اسرائیل من العذاب المہین، اور ہم نے بنی اسرائیل کو ایک بڑے ذلت والے عذاب سے بچا لیا. من فرعون، یعنی فرعون سے. انہ کان عالیم من المصرفین، بے شک وہ جو ہے حد سے بڑھ رہا تھا، سرکشی کر رہا تھا اور حد سے بڑھ رہا تھا. ولقد اخترناہم علی علم علی العالمین، اور ہم نے بنی اسرائیل کو اپنے علم کی بنیاد پر تمام جہان والوں پر چن لیا. اللہ نے سورہ بقرہ میں بھی فرمایا دو مرتبہ، انی فضلتکم علی العالمین، کہ بنی اسرائیل میں نے تمہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی. وآتیناہم من الآیات ما فیہ بلاء مبین، اور ہم نے ان کو ایسی نشانیاں دیں کہ جن میں ان کے لیے واضح آزمائش تھی. ان ہؤلاء یقولون، بے شک یہ مکے والے کہتے ہیں، ان ہی الا موتتنا الاولی، کہ نہیں ہے مگر صرف پہلی موت، بس ایک ہی موت ہے. وما نحن بمنشرین، اور ہمیں مرنے کے بعد دوبارہ زندہ نہیں کیا جائے گا. فاتو بآبائنا، اچھا مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے تو یوں کرو، فاتو بآبائنا، لے آؤ ہمارے باپ دادا کو، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو ان کو زندہ کر کے لے آؤ تو ہم مان لیں گے کہ موت کے بعد دوبارہ زندہ کیا جا سکتا ہے. حالانکہ زندہ کیا جائے گا قیامت کے دن. دنیا میں اگر اللہ زندہ کر کے لے آئے تو پھر تو سبھی لوگ ایمان لے آئیں گے، پھر تو غیب کا معاملہ ختم ہو جائے گا. اصل تو سارا معاملہ غیب میں ایمان لانے کا ہے. اہم خیرون، کیا یہ مکے والے بہتر ہیں؟ ام قوم طبا، یا طبا کی قوم. اب یہ کون سی قوم ہے اللہ بہتر جانتا ہے. ابن کثیر کی رائے یہ ہے کہ یہ قوم سبا ہی کا دوسرا نام ہے. تو کیا یہ بہتر ہیں یا طبا کی قوم؟ والذین من قبلہم، اور وہ لوگ جو کہ قوم طبا سے پہلے تھے. اہلکناہم، ہم نے انہیں بھی ہلاک کیا. انہم کانوا مجرمین، بے شک وہ سب کے سب مجرم تھے. وما خلقنا السماوات والارض وما بینہما لاعبین، اور ہم نے نہیں بنایا آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے کھیل تماشے کے لیے. ما خلقناہما الا بالحق، ہم نے ان دونوں کو نہیں بنایا آسمان اور زمین کو مگر ایک مقصد کے تحت. ہر چیز اللہ کی اطاعت کر رہی ہے، ہر چیز کا مقصد ہے اللہ کا کہنا ماننا. بلکن اکثرہم لا یعلمون، لیکن ان میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں. ان یوم الفصل میقاتہم اجمعین، بے شک فیصلے کا دن ان سب کے لیے وعدے کا ایک وقت ہے. ان سے بھی اللہ پوچھے گا کہ تم نے میرا کہنا مانا کہ نہیں مانا. کب پوچھے گا؟ اس فیصلے کے دن. یوم لا یغنی مولن ام مولن شیئا، وہ دن کے جس روز کوئی ساتھی کسی دوسرے ساتھی کے کام نہ آئے گا. ولا ہم ینصرون، اور نہ ہی ان کو کہیں اور سے مدد دی جائے گی. الا من رحم اللہ، سوائے اس پہ کہ جس پہ اللہ تعالیٰ ہی رحم کرے. اللہ ہم سب پہ رحم فرمائے.
انہو ہو العزیز الرحیم، بے شک وہ اللہ تعالیٰ زبردست ہے رحم کرنے والا۔ انا شجرت الزقوم، بے شک جو یہ زقوم کا درخت ہے جو سورہ صافات میں ہم نے پڑھا کہ وہ جہنم کی جڑ سے نکلے گا، طعام الاثیم وہ گناہگاروں کا کھانا ہے، کل مہل یغلی فی البطون، جیسے کہ پگھلا ہوا تانبا ہو جو کہ پیٹوں کے اندر جا کے کھولتا ہے، کا غلی الحمیم ایسے کھولے گا جیسے کہ کھولتا ہوا پانی، خذوہ فاتلوہ الی سواء الجحیم، اللہ تعالیٰ کہے گا پکڑ لو اس کو اور پھر اس کو دھکیل دو جہنم کے بیچوں بیچ، ثم صبوا فوق راسہ من عذاب الحمیم، اور پھر ڈالو اس کے سر کے اوپر کھولتے ہوئے پانی کا عذاب، ذوق، اللہ کہے گا چکھو۔ اب یہ انجام ہوگا جو بڑے بڑے شیطان تھے، فرعون تھا اور ابو جہل تھا، نمرود تھا، ہر زمانے کے جو بڑے شیطان ہیں یہ ان کا ذکر ہے، ذوق، اللہ کہے گا کہ چکھ، انا کانت العزیز الکریم، بے شک تو بہت ہی زبردست تھا، بڑی عزت والا تھا، دنیا میں تیری جو ہے وہ خاص جو ہے وہ تیرا شہانہ انداز تھا اور جو ہے وہ تیرا خاص تخت تھا اور تیرے آگے پیچھے لوگ بہت پھرتے تھے، تو بڑا عزت والا زبردست قسم کا سردار تھا، اب چکھ اپنے کرتوتوں کا، اپنی سرکشی کا، اپنے تکبر کا مزہ۔ ان ہاذا ما کنتم بہ تمترون، بے شک یہ ہے وہ کہ تم جس کے بارے میں شک کرتے رہے، ان المتقین فی مقام امین، اس کے برعکس بے شک جو متقی ہوں گے وہ ہوں گے امن والے مقامات پر، چین اور سکون اور سرور، ہر طرح کی بے فکری، اللہ ہمیں یہ نعمت عطا فرمائے، فی جنات و عیون، وہ ہوں گے باغات میں اور چشموں میں، یلبسون من سندس و استبرق متقابلین، اور وہ پہنتے ہوں گے اس میں باریک ریشم اور موٹے ریشم کے لباس، ان کا جو لباس ہوگا جسم کے بلائی حصے کا وہ باریک ریشم کا ہوگا، اور جو زیری حصے کا لباس ہوگا وہ ساتر ہوگا، موٹے ریشم کا ہوگا، متقابلین، اور وہ آپس میں آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے، کذالک اسی طرح سے ہوگا، وزوجناہم بحور عین، اور ہم بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں سے ان کا نکاح کر دیں گے، یدعون فیہا بکل فاکہۃ آمنین، اور وہ طلب کرتے ہوں گے جنت میں ہر طرح کے میوے پوری طرح بے فکر ہو کر، یہ نہیں ہوگا کہ وہ کوئی آرڈر دیں اور کہا جائے کہ یہ چیز تو ختم ہو گئی ہے کچھ اور مانگ لیجئے، دنیا میں تو ایسا ہوتا ہے، وہاں پر ایسی کوئی کمی نہیں ہے، جو بھی چیز چاہیں گے پوری بے فکری کے ساتھ طلب کریں گے، لا یذوقون فیہا الموت، اور وہ اس جنت میں موت کا مزہ نہیں چکھیں گے، الا الموتۃ الاولی، سوائے پہلی موت کے کہ جو انہوں نے دنیا میں جس کا ذائقہ چکھا، وبقاہم عذاب الجحیم، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لے گا، اللہ ہم سب کو انہی میں شامل فرمائے، فضلا من ربک، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ کے رب کا فضل ہے، ذالک ہو الفوز العظیم، اور وہی ہے شاندار کامیابی، فانما یسرناہ بلسانک، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے اس قرآن مجید کو آسان کر دیا ہے آپ کی زبان کے ذریعے، لسان کے دونوں معنی ہیں، لینگویج بھی اور ٹنگ بھی، یعنی ہم نے اسے آپ کی بولی کے ذریعے، عربی زبان کے ذریعے سے اس قرآن کو آسان کر دیا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کی زبان مبارک کے ذریعے سے، جس طرح سے آپ ان کے سامنے قرآن پیش فرماتے ہیں اور جس طرح سے آپ اس کی وضاحت کر دیتے ہیں، تو اس کی وجہ سے اس قرآن کا فہم ان کے لیے آسان ہو گیا، فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ، اے نبی ہم نے اس قرآن مجید کو آپ کی زبان مبارک یا آپ کی بولی کے ذریعے سے آسان کر دیا، کیوں؟ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ، تاکہ وہ اس سے نصیحت حاصل کریں، فَارْتَقِبْ، بس اے نبی انتظار کیجئے، مکے والے پھر بھی آپ کی بات نہیں مان رہے، اتنا آسان قرآن ہونے کے باوجود نہیں سمجھ رہے، فَارْتَقِبْ، تو انتظار کیجئے، اِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ، بے شک وہ بھی انتظار کرنے والے ہیں، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، هذا القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجهنا، هذا بلاغ للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ
کا پیغام، القرآن یوحدنا لطریق الخیر یوجهنا، اللہ تعالی انزلہ ورسول اللہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، صدق اللہ العظیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، آمین یا رب العالمین۔ محترم حضرات اور معزز خواتین، سورۃ الجاثیہ کے پہلے رکوع میں اللہ تبارک و تعالی نے جو مختلف قسم کی آیات ہیں، آیات آفاقی، آیات انفسی اور آیات قرآنی، ان تینوں قسم کی آیات کا ایک ساتھ ذکر کیا ہے۔ اسی طریقے پر جو عذاب کے مختلف شکلیں جہنم میں نافرمانوں کو دی جائیں گی، وہ عذاب کی ساری صورتیں بھی اللہ تعالیٰ نے اس پہلے رکوع میں بیان کر دی ہیں۔ ارشاد ہوتا ہے، حامیم حروف مقطعات، ان کا اصل ترجمہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں، تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اتارا جانا ہے کتاب کا اللہ کی طرف سے جو کہ زبردست ہے اور کمال حکمت والا، ان فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین، بے شک آسمانوں میں اور زمین میں یقیناً ایمان لانے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ چاروں طرف اپنے غور و فکر کرو، آسمان، زمین، سورج، چاند، پہاڑ، دریا، پھل، پھول، نہ جانے کتنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرتیں ہیں جو چاروں طرف پھیلی ہوئی ہیں، ان پہ غور و فکر کرو، کس نے ان کو بنایا ہے، کون اس نظام کو چلا رہا ہے، غور کرو گے تو تمہیں اللہ کی معرفت حاصل ہوگی، کوئی ہے جس نے بنایا، کوئی ہے جو نظام چلا رہا ہے۔ وفی خلقکم، اور تمہارے اپنے وجود میں بھی اللہ تعالیٰ کی آیتیں ہیں، غور تو کرو، تمہارا آغاز کس چیز سے ہوتا ہے، ایک بے قدرے پانی سے، اور اللہ تعالیٰ اس پانی سے کیا بنا دیتا ہے، پھر تمہارے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے روح رکھی ہے کہ جس میں نیکی کی طرف میلان ہے، جس کو کہ گناہ سے اللہ کی نافرمانی سے تکلیف پہنچتی ہے، جس کو اللہ کے ذکر سے سکون حاصل ہوتا ہے، تو اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی۔ فرمایا کہ تمہارے اپنے وجود میں بھی نشانیاں ہیں، وما یبس من دابا، اور وہ جو اللہ نے مختلف قسم کے جاندار پھیلا دیے ہیں، کیسے کیسے کیڑے ہیں، کیسے کیسے پرندے ہیں، کیسے کیسے جانور ہیں، فرمایا وما یبس من دابا، اور وہ جو اللہ نے مختلف قسم کے جاندار پھیلا دیے ہیں، آیات للقوم یوقنون، ان میں بھی یقیناً نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو یقین کرنا چاہیں، واختلاف اللیل والنہار، اور رات اور دن کے بدلنے میں، ایک دوسرے کے پیچھے آنے والے اس پورے نظام میں، وما انزل اللہ من السماء من رزق، اور جو اللہ نے آسمان سے نازل کیا ہے رزق، یعنی وہ بارش کے جیسے تمہارے رزق پیدا ہوتا ہے، فاحیا به الارض بعد موتها، اور پھر اللہ نے اس کے ذریعے سے زمین کو اس کی موت کے بعد دوبارہ زندہ کر دیا، وتصریف الرياح، اور ہواؤں کے بدلنے میں، آیات للقوم یاقلون، یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ یہ تو تھی آیات آفاقی اور آیات انفسی، اب آیات قرآنیہ کا ذکر۔ تلک آیات اللہ نتلوہا علیک بالحق، اے نبی، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات ہیں کہ جو ہم آپ پر تلاوت کر رہے ہیں بالکل صحیح اور ایک مقصد کے تحت، فبأی حدیث بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون، تو پھر اس اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدیث کے بعد، اس اللہ تعالیٰ کے کلام کے بعد، اور اس اللہ تعالیٰ کی آیات کے بعد، آخر وہ کس بات پر ایمان لائیں گے؟ اب ان کے سامنے اس سے زیادہ اور کیا مؤثر کلام رکھا جائے، کیا مؤثر بات رکھی جائے کہ وہ جس پر ایمان لائیں گے؟ اب اس کے بعد نافرمانوں پر، ایمان نہ لانے والوں پر، جو اللہ کے مختلف عذاب کی صورتیں ہوں گی، ان کا ذکر۔ ویل لکل افاق اثیم، ہلاکت ہے، بربادی ہے ہر جھوٹ بولنے والے کے لیے اور گناہگار کے لیے، یسمع آیات اللہ،
جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کو سنتا ہے، تترا علیہ جو اس پر تلاوت کی جاتی ہیں، ثم یسر مستکبرا، اور پھر تکبر کے ساتھ اڑا رہتا ہے، ضد کرتا ہے، آیات کو سننے کے باوجود وہ ایمان نہیں لاتا، کالم یسماہا، گویا کہ اس نے ان آیتوں کو سنا ہی نہیں، فبشر ہو بے عذاب علیم، تو اے نبی آپ اسے بشارت دیجئے، اسے خوشخبری دیجئے، تنزیہ انداز ہے، اسے بشارت دیجئے دردناک عذاب کی۔ وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا، اور جب وہ ہماری آیتوں میں سے کچھ باتوں کا علم پا لیتا ہے، کچھ باتوں کو سمجھ لیتا ہے، اتَّخَذَهَا هُزُوًا، تو پھر بھی وہ انہیں غیر سنجیدہ لیتا ہے، انہیں مذاق ہی سمجھتا ہے، اولئک لہم عذاب مہین، ایسے بد نصیبوں کے لیے ذلت والا عذاب ہے، من ورائہم جہنم، اور اس کے بعد ان کے لیے جہنم ہے، ولا یغنی عنہم ما کسبوا شیئا، اور جو کچھ بھی انہوں نے کمائی کی دنیا میں، جو بھی کوئی لوٹ مار کی اور دنیا داری سے جو بھی فائدے اٹھائے، کوئی بھی چیز انہیں کام نہ آئے گی، ولا متخذوا من دون اللہ اولیاء، اور جن کو بھی انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا اپنا ولی سمجھا، اپنے لیے حمایتی سمجھا، وہ بھی ان کے کام نہیں آئیں گے، ولہم عذاب عظیم، اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ تو عذاب علیم، عذاب مہین، عذاب عظیم سب کا ذکر آیا، مزید فرمایا حاذا ہدا، یہ ہے ہدایت، یہ ہے تمہارے لیے رہنمائی، اس سے سبق حاصل کرو، والذین کفروا بآیات ربہم، اور وہ لوگ جو اپنے رب کی آیات کا کفر کرتے ہیں، لہم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے تو بلا کا دردناک عذاب ہے۔ تو گویا عذاب کی تمام صورتوں کا ذکر ہو گیا۔ اللہ الذی سخر لکم البحر، اللہ وہ ہستی ہے کہ جس نے تمہارے لیے سمندر کو مسخر کر دیا، تمہاری خدمت میں لگا دیا، لتجری الفلک فیہ بامرہ، تاکہ چلیں کشتیاں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے، ولتبتغوا من فضلہ، اور تاکہ تم تجارتی سرگرمیاں کر کے بحری راستے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل میں سے تلاش کر سکو، ولعلکم تشکرون، اور تاکہ تم اللہ کا شکر ادا کرو، وسخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض جمیعا، بڑی عظیم آیت، اور اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دیا ہر اس چیز کو جو آسمانوں میں ہے، اور ہر اس چیز کو جو زمین میں ہے، سب کے سب کو، ہر چیز تمہاری خدمت میں لگی ہوئی ہے۔ ڈاکٹر محمود غازی صاحب کی بہت عمدہ کتابیں ہیں، جو ہے وہ محاضرات قرآن، محاضرات حدیث، محاضرات سیرت، محاضرات فقہ، محاضرات قرآن میں لکھتے ہیں کہ قرآن مجید صرف مسلمانوں کو نہیں، غیر مسلموں کو بھی سمجھنا چاہیے، اس لیے کہ قرآن مجید کے پوری نوع انسانی پر احسانات ہیں، اور جو انہوں نے کئی احسانات گنوائے، ان میں سے ایک احسان یہ ہے کہ قرآن مجید کے نزول سے پہلے لوگ سمجھتے تھے کہ ہر چیز جو ہمیں فائدہ دیتی ہے یا ہمیں نقصان دیتی ہے وہ مقدس ہے، اور اس کے تقدس کو اتنا بڑھایا کہ اس کو معبود بنا لیا، کہ سورج کی پوجا ہو رہی ہے، کہیں آگ کی پوجا ہو رہی ہے، اور کہیں درختوں کی پوجا ہو رہی ہے، کہیں ستاروں کی پوجا ہو رہی ہے۔ قرآن مجید نے آ کے انسان کو اس ذلت سے نکال دیا کہ جو ہے وہ مخلوقات کو سجدہ انسان کر رہا ہے، مخلوقات کے سامنے سر جھکا رہا ہے۔ قرآن نے کہا کہ یہ تمام مظاہر قدرت تمہارے معبود نہیں، تمہارے خادم ہیں، اللہ نے ان کو تمہارے خدمت کے لیے بنایا ہے، سورج تمہارا خادم ہے، وہ تمہارے خدمت کے لیے کام کر رہا ہے، چاند تمہارا خادم ہے۔ تو کتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو بڑا اعزاز دیا ہے۔ اب انسان نے پھر ان چیزوں پر تحقیق شروع کی، اور تحقیق کر کے مظاہر قدرت کو دریافت کیا، ان کو رفتہ رفتہ قابو کیا، ان کی تسخیر کی، اور قابو کرنے کے بعد پھر مختلف قسم کی ایجادات انسان نے بنائیں، اور اسی وجہ سے ایک جدید سائنسی ترقی کا آغاز ہوا مسلمانوں کے جو ہے وہ دور سے، اور بعد میں اس کو یورپ نے بہت آگے بڑھایا۔ لیکن یہ ہے کہ یہ جدید جو بھی ترقی ہوئی ہے، یہ قرآن مجید کی ان تعلیمات کے مرہون منت ہے کہ قرآن نے بتایا ہے کہ یہ تمام چیزیں تمہاری خدمت کے لیے ہیں، غور و فکر کرو، ان قوتوں کو اپنے قابو میں لاؤ، اور اس کے بعد ان کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرو۔ فرمایا تمہارے لیے اللہ نے ہر چیز جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے، وہ سب کی سب اللہ نے تمہاری خدمت میں لگا دی ہیں۔ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک اس میں یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ قل للذین آمنوا، اے نبی کہیے ان لوگوں سے جو ایمان لائے، یغفروا للذین لا یرجون ایام اللہ، کہ وہ درگزر کریں ان لوگوں سے،
انہیں ذرا تھوڑی دیر کے لیے ڈھیل دیں ان لوگوں کو جو کہ اللہ کے دنوں کی امید نہیں رکھتے، وہ اللہ کے دن کے جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب آئے، قوم نوح پر آیا، قوم ہود پر آیا، قوم ثمود پر آیا، جو اللہ کے ان دنوں کی امید نہیں رکھتے کہ ویسے دن ان پر بھی آ سکتے ہیں، ذرا انہیں درگزر کریں۔ لِيَجْزِيَ قَوْمًا بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک قوم کو بدلہ دے اس کمائی کا جو کہ وہ قوم کر رہی ہے۔ من عمل صالحاً فلنفسہ، دیکھو جو بھی اچھا عمل کرے گا وہ کرے گا اپنے ہی بھلے کو، ومن اساء فعلیہا، اور جو برائی کرے گا اس کا وبال اسی پر پڑے گا، ثم الی ربکم ترجعون، اور پھر تم اپنے رب کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ ولقد آتینا بنی اسرائیل الکتاب، اور ہم نے بنی اسرائیل کو دی کتاب، والحکما، اور ہم نے ان کو دی حکومت، والنبوہ، اور ہم نے ان کو دی نبوت، ورزقناہم من الطیبات، اور ہم نے انہیں پاکیزہ چیزیں دیں، پاکیزہ چیزوں میں سے رزق دیا، وفضلناہم علی العالمین، اور ہم نے انہیں تمام جہان والوں پر فضیلت دی، وآتیناہم بینات من الامر، اور ہم نے انہیں دین کے احکامات میں سے بڑے واضح واضح احکامات دیے، یعنی دین کے احکامات بڑے واضح صورت میں عطا کیے، فمختلفو، تو انہوں نے اختلاف نہیں کیا، الا من بعد ما جاءہم العلم، مگر اس کے بعد کہ ان کے پاس صحیح علم آ چکا تھا، بغیم بینہم، آپس کے زدم زدہ کی وجہ سے، یہ مضمون اس سے پہلے بھی بار بار آیا ہے، اختلاف ہوتا ہی کس وجہ سے ہے، دی ارض ٹو ڈومینیٹ، کہ ایک آدمی چاہتا ہے میری بڑائی قائم رہے، اس لیے وہ اختلاف کرتا ہے تاکہ میری چودراہٹ قائم رہے، اگر سب کے سب لوگ متفق ہو گئے تو پھر متفقہ لیڈر بھی ایک ہی ہوگا تو میری لیڈری کیسے چلے گی، تو اچھا ہے کہ انتشار رہے، اختلافات رہیں، تاکہ ایک گروہ کا لیڈر میں رہوں گا، دوسرے کا وہ رہے گا۔ تو فرمایا کہ انہوں نے اختلاف نہیں کیا، مگر یہ ہے کہ آپس کے زدم زدہ کی وجہ سے، ان رب کا یکتی بئی نہم یوم القیامہ، بے شک نبی آپ کا رب ان کے درمیان فیصلہ کرے گا روز قیامت، فی ما کانو فی ہے یختلفون، ان معاملات کے بارے میں کہ جن میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو اب کر دیا ہے شریعت کے حوالے سے، جو ہے وہ اپنے حکم کے حوالے سے ایک شریعت پر، یعنی اب ہم نے اپنے احکامات میں سے ایک شریعت پر آپ کو قائم کر دیا، وہ شریعت اب ہم نے آپ کو دی ہے، فتبہا، پس آپ اس شریعت کی پیروی کیجئے، ولا تتبع احواء الذین لا یعلمون، اور ان لوگوں کی خواہشات کی پیروی نہ کریں جو نہیں جانتے، انہم لن یغنوا عنک من اللہ شیئا، بے شک وہ آپ کے اللہ کے سامنے کچھ بھی کام نہیں آئیں گے، ان وان الظالمین بعضهم اولیاء بعض، اور بے شک ظالموں میں سے بعض بعض کے ساتھی ہیں، واللہ ولی المتقین، اور جبکہ اللہ تبارک و تعالی یہ متقیوں کا ساتھی ہے، متقیوں کا دوست ہے، ھذا بصائر للناس، یہ باتیں لوگوں کی آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہیں، وہدن، اور یہ باتیں ہدایت ہیں، ورحمت للقوم یوقنون، اور رحمت ہیں ان لوگوں کے لیے جو کہ یقین کرنا چاہیں، ام حسب الذی نشترہ السیئات، کیا سمجھے ان لوگوں نے جو کہ برائیوں کا ارتکاب کر رہے ہیں، ان نجعلہم کالذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ کیا ہم ان کو ان کے برابر کر دیں گے جو ایمان لائے اور اچھے عمل کر رہے، سواء محیاہم ومواتہم، کیا ان کا جینا اور مرنا برابر ہو جائے گا، یہ مضمون اس سے پہلے کئی مرتبہ آ چکا ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ بڑا غفور ہے، رحیم ہے، سب کو معاف کر دے گا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قیامت کے دن نیک لوگ بھی بخشے جائیں گے اور فاسق فاجر لٹیرے یہ بھی بخشے جائیں گے، پھر تو سب برابر ہو گئے، تو فرمایا کہ یہ سارے تصورات غلط ہیں، ان الابرار لفی نعیم و ان الفجار لفی جہیم، جو ابرار ہیں وہ ہوں گے نعمتوں میں، اور لوٹ مار کرنے والے، نافرمانیاں کرنے والے، سرکشی کرنے والے، وہ ہوں گے جہنم میں، فرمایا سا اما یحکمون، بہت ہی برے فیصلے ہیں جو ایسے لوگ کر رہے ہیں، وخلق اللہ السماوات والارض بالحق، اور اللہ نے آسمان اور زمین کو بنایا ہے بامقصد، بل ترزا کل نفس بما کسبت، آسمان و زمین کا مقصد کیا ہے، اللہ کی اطاعت کرنا، اسی طریقے پر انسانوں کا مقصد بھی ہے اللہ کی بندگی، اللہ کی اطاعت، بل ترزا کل نفس بما کسبت، اور تاکہ پھر اللہ تبارک و تعالی، اور تاکہ پھر دیا جائے ہر نفس کو جو بھی اس نے کمایا ہے اس کا بدلہ،
اللہ کی اطاعت کی، اپنا مقصد پورا کیا ہے تو کامیاب ہوگا وہ نفس، اور اگر نہیں کی اللہ کی اطاعت تو ناکام ہوگا۔ وَهُمْ لَا يُسْلَمُونَ، اور ان کے ساتھ کو ظلم نہیں کیا جائے گا۔ اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَى، اے نبی، کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا کہ جس نے اپنی خواہشات کو اپنا الہ بنا لیا ہے؟ صرف بت ہی الہ نہیں ہوتے بلکہ یہ نفس بھی معبود بن جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ جس نے اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے، جو نفس کہتا ہے وہی کرتا ہے۔ نفس ما ہم کم ترس فرعون نیست، لیک اورا اون ایرا اون نیست، ہمارا نفس کسی طرح فرعون سے کم نہیں ہے۔ فرعون کے پاس لشکر تھا تو اس نے خدائی کا دعویٰ کیا، اس کے پاس لشکر نہیں تو خدائی کا دعویٰ نہیں کر رہا، لیکن یہ ہے کہ یہ بھی اللہ کی اطاعت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ کہتا ہے میری مرضی چلے گی، اس وقت نیند آ رہی ہے میں تو سوؤں گا، ہوتی رہے اذان، کہتا رہے مؤذن الصلاۃ خیر من النوم، میں نے اٹھ کر نہیں جانا۔ لہذا نفس بھی بالکل فرعون کی طرح اپنی حکمرانی چاہتا ہے۔ تو جن لوگوں نے نفس کی پیروی کی ہے، گویا انہوں نے معبود بجائے اللہ کے نفس کو بنا رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نفس پرستی سے محفوظ فرمائے۔ وَأَزَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور اللہ نے اس کو باوجود علم کے گمراہ کر دیا۔ ہر دور میں علماء حق بھی موجود رہے ہیں، لیکن ہر دور میں علماء سو بھی موجود رہے ہیں، اور قرب قیامت کی نشانیوں میں سے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وَعُلَمَاؤُهُمْ شَرُّ مَنْ تَحْتَ أَدِيمِ السَّمَاءِ، جو ان کے علماء ہوں گے آسمان کی چھت کے نیچے کی بدترین مخلوق ہوں گے۔ مِنْ عِنْدَهُمْ تَخْرُجُ الْفِتْنَةُ وَفِيهِمْ تَعُودُ، انہیں سے فتنے نکلیں گے، انہیں میں لوٹ جائیں گے، سوائے فتنے اٹھانے کے ان کا کوئی کام نہیں ہوگا۔ آج جتنا بھی ہمارے ہاں یہ مسلکی اور فرقہ وارانہ انتشار ہے، یہ علماء سو کا پیدا کردہ ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتیں جن کی کوئی دین میں زیادہ اہمیت ہے ہی نہیں، ان کو بڑے بڑے ایشو بنا دیا۔ ایسی چیزیں جو نہ فرض ہیں، نہ واجب ہیں، نہ سنت موقعہ ہیں، اس کی بنیاد پر ذہن خراب کر دیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ بیچارے عوام اس کی وجہ سے ایک دوسرے سے دور ہیں اور لڑ رہے ہیں۔ فرمایا کہ انہی سے فتنے نکلیں گے اور انہی میں فتنے لوٹ جائیں گے۔ جو علماء حق ہیں وہ منع کرتے ہیں کہ ان بحثوں میں مت پڑھو۔ بڑا اچھا شعر پڑھتے ہیں کالم دین، وہ کہتے ہیں کہ مذہبی بحث میں نے کی ہی نہیں، فالتو عقل مجھ میں تھی ہی نہیں۔ تو جس میں فالتو عقل ہے وہ مذہبی بحث کرتا رہے اس قسم کی، کہ چھوٹی چھوٹی باتیں جو نہ فرض ہیں، نہ واجب ہیں، نہ سنت موقعہ ہیں، اور ان کی بنیاد کے اوپر بڑے بڑے جہازی قسم کے پوسٹر چھاپے جا رہے ہیں اور مناظرے کیے جا رہے ہیں۔ اور کرنے والے کون ہیں؟ عوام نہیں کرتے، یہ کرتے ہیں علماء سو۔ تو ایک وہ علماء سو ہیں، اور دوسری طرف کیا ہیں کہ وہ عالم کہ جن کے پاس جدید علوم ہیں، جنہوں نے اس کائنات میں بہت کچھ دیکھا، یہ بھی دیکھا کہ 104 عناصر ہیں، 104 یا 105، اور ہر عنصر کے ایٹم کی الگ تاثیر ہے، اس کے باوجود ان کو اللہ نظر نہیں آیا۔ یہ تاثیر کس نے پیدا کی ہے؟ اللہ نے پیدا کی ہے، لیکن پھر بھی ان کو اللہ نظر نہیں آیا۔ اتنی بڑی کائنات کی قوتیں دیکھیں، ایٹم کی قوت دیکھی، الیکٹرونز کی قوت دیکھی، پانی کی قوت دیکھی، اسٹیم کی قوت دیکھی، لیکن یہ قوت پیدا کس نے کی ہے؟ وہ پیدا کرنے والا بدبختوں کو نظر نہیں آیا۔ وَأَزَلَّهُ اللَّهُ عَلَىٰ عِلْمٍ، اور اللہ نے باوجود علم کے اسے گمراہ کیا۔ وَخَتَمَ عَلَىٰ سَمْعِهِ وَقَلْبِهِ، اللہ نے مہر کر دی اس کی سماعت پر اور اس کے دل پر۔ وَجَعَلَ عَلَىٰ بَصَرِهِ غِشَاوَةً، اور اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھوں پر پردہ ڈال دیا۔ فَمَن يَهْدِيهِ مِن بَعْدِ اللَّهِ، اب اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اب کون ہدایت دے سکتا ہے؟ افلا تذکرون، تو اللہ کے سوا کون اسے ہدایت دے سکتا ہے؟ افلا تذکرون، کیا وہ نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ بقالو ما ہیا الا حیاتنا الدنیا نموت وناحیا، اور وہ کہتے ہیں یہ دہریت کا بیان ہو رہا ہے۔ اکثر و بیشتر قرآن پاک میں شرک کا بیان ہوتا ہے، مشرک اللہ کو مانتا ہے، جرم یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرتا ہے۔ دہریہ وہ ہے جو کہ اللہ کو مانتا ہی نہیں، وہ کہتے ہیں کائنات خود بنی ہے، خود چل رہی ہے، انہیں کا بیان ہو رہا ہے۔ مقالو ما ہیا الا حیاتنا الدنیا، وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہے مگر صرف دنیا کی زندگی، نموت و بناحیا، ہم خود ہی مرتے ہیں، خود ہی جیتے ہیں۔ وما یہلکنا الا الدار، اور ہمیں ہلاک نہیں کرتی مگر زبانے کی گردش۔ وما لہم بذالک من علم، ان کے پاس اپنے اس گمراہ کن نظریے اور تصور کے لیے کوئی علم نہیں۔ انہم الا یظنون، وہ نہیں ہے مگر محض گمان کرنے والے۔ وإذا تتلى علیہم آیاتنا بینات، اور جب ان پر ہماری بالکل واضح آیتیں تلاوت کی جاتی ہیں، ما کان حجتہم، تو ان کے پاس کوئی بھی دلیل نہیں ہوتی۔ الا ان قالوا تو بآبائنا، مگر وہ کہتے ہیں کہ اچھا مرنے کے بعد کیا دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ ہمارے مردہ باپ دادا کو زندہ کر کے لے آؤ،
ان کنتم صادقین، اگر تم واقعی سچے ہو. کل اے نبی نے جواب دیجئے، اللہ یحییکم، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں زندہ رکھا ہوا ہے. ثم یمیتکم، پھر وہ اللہ تعالیٰ تمہیں موت دے گا. ثم یجمعکم الی یوم القیامہ، اور پھر وہ تمہیں زندہ کر کے جمع کرے گا قیامت کے دن. یہاں زندہ کر کے کسی کو نہیں لائے گا، زندہ کر کے لائے گا تمہیں قیامت کے دن. لا رہے بفی، وہ قیامت کا دن کے جس میں کوئی شک نہیں ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن لوگوں میں سے اکثر جانتے نہیں ہیں. وللہ ملک السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی بادشاہت. ویوم تقوم الساعۃ یومئذ یخسر المبطلون، اور جس روز کے قیامت قائم ہوگی اس روز یہ جھوٹے خسارے میں چلے جائیں گے. وترا کل امت جاسیہ، اس روز تم دیکھو گے کہ ہر امت گھٹنوں کے بل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گری ہوئی ہے. کل امت تدعا الی کتابہا، ہر امت کو بلایا جائے گا اس کے نام اعمال کی طرف. الیوم تجزون ما کنتم تعملون، آج کے دن تمہیں بدلے میں وہی کچھ دیا جائے گا جو تم عمل کرتے رہے. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق، یہ ہماری کتاب ہے، یہ ہمارا ریکارڈ ہے جو تم پر بول رہا ہے حق کے ساتھ. اب یہ آیتیں اس وقت جب قرآن نازل ہوگا تو سمجھنی مشکل تھیں کہ ریکارڈ بولے گا، اس وقت تو یہ پتہ تھا کہ لکھا جاتا ہے پڑھا جائے گا، بولے گا کیسے. لیکن آج ہم جانتے ہیں کہ ریکارڈ بولتا بھی ہے. آج اتنی ہماری سائنس ترقی کر چکی ہے اور آڈیوز اور ویڈیوز یہ سب جو ہے وہ ریکارڈ، پوری پوری ویڈیوز انسان کو دکھا دی جائیں گی، دیکھ بھی لے گا میں نے کیا کیا ہے، سن بھی لے گا میں کیا کہہ رہا ہوں. فرمایا یہ ہمارا ریکارڈ ہے جو بولے گا ان کے اوپر حق کے ساتھ. یہ ہے قرآن مجید کہ اس نے مستقبل کی ساری خبریں دے دیں کہ مستقبل میں انسان خود ہی اس قابل ہو جائے گا کہ سمجھ لے گا کہ ریکارڈ صرف لکھا ہوا نہیں ہوتا، ریکارڈ آڈیو میں بھی ہوتا ہے، ریکارڈ ویڈیو میں بھی ہوتا ہے، ریکارڈ بولتا بھی ہے. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون، اور بے شک ہم لکھتے جاتے تھے وہ کچھ کہ جو تم عمل کر رہے تھے. فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تو وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے اچھے اعمال کیے. فیدخلہم ربہم فی رحمتہ، تو ان کو ان کا رب داخل کرے گا اپنی رحمت میں. ذالک ھو الفوز المبین، اور وہی ہے واضح کامیابی. وام الذین کفروا، اور وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا، ان سے اللہ تعالیٰ فرمائے گا افلم تکن آیاتی تتلا علیکم، ارے کیا میری آیتیں تم پر تلاوت نہیں کی جاتی تھیں. فاستکبرتم، تو تم تکبر کرتے تھے. وکنتم قوم مجرمین، اور تم مجرم لوگ تھے. وَإِذَا قِيلَ إِنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ، اور جب کہا جاتا تھا کہ بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. وَالسَّاعَةُ لَا رَيْبَ فِيهَا، اور قیامت کے آنے میں کوئی شک نہیں ہے، قیامت کے بارے میں اللہ کا وعدہ سچا ہے، قیامت ضرور آئے گی کوئی شک نہیں ہے. قُلْتُمْ مَا نَدْرِي مَا السَّاعَةُ، تم کہا کرتے تھے کہ ہم نہیں جانتے یہ قیامت ویامت کیا ہے. اِن نَظُنُّ إِلَّا ظَنًّا، بس ہم قیامت کے بارے میں گمان سا تو کرتے ہیں. ضمیر جو اندر سے ٹوکتا ہے برائی پر، تو لگتا ہے کہ برائی کا برا نتیجہ نکلے گا، تو ہم قیامت کے بارے میں گمان سا تو کرتے ہیں. وما نحن بمستیقنین، ہم قیامت کے بارے میں یقین کرنے والے نہیں ہیں. وبدا لہم سیئات ما عملوا، تو جو بھی برائیاں کی تھیں انہوں نے وہ ساری کی ساری ان کے سامنے آ جائیں گی. وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون، اور جس چیز کو مذاق سمجھ رہے تھے وہی چیز ان کو گھیر لے گی. وقیل الیوم ننساکم، اور کہا جائے گا کہ آج ہم نے تمہیں نظر انداز کر دیا ہے. کما نسیتم لقاء یومکم ھذا، جیسے کہ تم نے اس دن کی حاضری کو، اس دن کی پیشی کو تم نے بھلا رکھا تھا. ومأواکم النار، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے. وما لکم من ناصرین، اور کوئی تمہاری مدد کرنے والوں میں سے نہیں ہے. ذالکم بانکم اتخذتم آیات اللہ ہزوا، اور تمہارا یہ برا انجام اس لیے ہوا کہ تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات کو مذاق سمجھا، تم نے انہیں غیر سنجیدہ لیا. وغرتکم الحیات الدنیا، اور تمہیں دنیا کی زندگی نے دھوکے میں ڈالے رکھا، تم اسی میں کھو گئے، تم اسی کے عاشق بن گئے. فالیوم لا یخرجون منہا، بس آج کے دن وہ جہنم سے نہیں نکل سکیں گے. ولا ہم یستعتبون، اور نہ ہی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عتاب کو، اس کے غصے کو دور کر سکیں گے. فللہ الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین، بس کل شکر اللہ کے لیے ہے جو کہ تمام آسمانوں کا بھی رب ہے اور زمین کا بھی رب ہے، تمام جہانوں کا رب ہے. ولہ الکبریاء فی السماوات والارض، اور اسی کے لیے ہے بڑائی آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی. وہو العزیز الحکیم، وہ اللہ زبردست ہے
کمال حکمت والا، بڑائی صرف اسی کے لیے ہو سکتی ہے اور کسی کو بڑائی کرنے کا حق نہیں ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، هذا بلاغ للناس، یہ قرآن لوگوں کے لیے اللہ کا پیغام۔ هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم، صدق الله العظيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدۃ من لسانی يفقهوا قولي، آمین یا رب العالمین۔ حوامیم کے سلسلے کی آخری سورت، سورۃ الاحقاف۔ حامیم حروف مقطعات، ان کا اصل مفہوم اللہ تعالی ہی بہتر جانتے ہیں۔ تنزیل الکتاب من اللہ العزیز الحکیم، اتارا جانا ہے کتاب کا اللہ کی طرف سے جو زبردست ہے اور کمال حکمت والا۔ ما خلقنا السماوات والارض وما بینہما الا بالحق، نہیں بنایا ہم نے آسمانوں کو اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے مگر یہ ہے کہ بامقصد، واجل مسمی، اور ہم نے ان کو بنایا ہے ایک معینہ مدت تک کے لیے، بالآخر ان کو ختم ہونا ہے، تباہ ہونا ہے اور ایک فنا اس کائنات پر آنی ہے۔ والذین کفروا، تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اما انذروا مورزون، وہ انہیں جس چیز سے خبردار کیا جا رہا ہے وہ اس سے اعراض کر رہے ہیں، آخرت کی تیاری سے غافل ہیں۔ قل ارأیتم ما تدعون من دون اللہ، اے نبی ان سے کہیے کیا تم دیکھتے ہو ان کو جن کو تم اللہ کے سوا پکارتے ہو، ارونی ماذا خلقوا من الارض، ارے مجھے دکھاؤ تو صحیح کہ انہوں نے زمین میں سے کون سی چیز بنائی ہے، ام لہم شرک فی السماوات، اور کیا ان کا کوئی حصہ ہے آسمانوں کی تخلیق میں، ایتونی بکتاب من قبل ھذا، اور اس سے پہلے کوئی کتاب ہے تو وہ لے آؤ کہ جس میں تمہارے اس شرک کے لیے کوئی جواز ہو، او اثارت من علم، یا چلو کسی علم کے کوئی آثار ہی لے آؤ، کسی علم کے کوئی بچے کچے ہی باتیں لے آؤ جس سے یہ ثابت ہو کہ تمہارے شرک کے لیے کوئی نہ کوئی جواز بنتا ہے، ان کنتم صادقین، اگر تم اپنے مشرکانہ عقیدوں میں سچے ہو۔ ومن اضل ممن یدعو من دون اللہ، ارے اس سے زیادہ گمراہ کون ہوگا جو کہ اللہ تعالیٰ کے سوا دوسری ہستیوں کو پکار رہا ہے، من لا یستجیب له الى یوم القیامہ، کہ جو قیامت تک اس کی پکار کا جواب نہیں دے سکتی، ایسی ہستیوں کو پکار رہا ہے جو قیامت تک اس کی دعاؤں کا جواب نہیں دے سکتی، وہم عن دعائہم غافلون، بلکہ وہ ہستیاں تو ان کی دعاؤں سے غافل ہیں، ان کو پتہ نہیں کہ میں کو پکار بھی رہا ہے۔ وَإِذَا حُشِرَ النَّاسُ، اور جس روز لوگ جمع ہوں گے، کانوا لہم اعداء، تو وہ ہستیاں، وہ چاہے فرشتے ہوں چاہے اولیاء اللہ ہوں چاہے وہ پیغمبر ہوں حضرت عیسیٰ ہوں علیہ السلام، فرمایا جب لوگ جمع ہوں گے تو وہ تمام جن کو بھی معبود بنا لیا تھا ان مشرکوں نے، وہ ان شرک کرنے والوں کے دشمن ہوں گے، حضرت عیسیٰ شرک کرنے والوں کے دشمن ہوں گے، حضرت علی شرک کرنے والوں کے دشمن ہوں گے، اسی طریقے پر تمام فرشتے شرک کرنے والوں کے دشمن ہوں گے۔ وکانوا بعبادتہم کافرین، اور وہ ان کی عبادت کے انکاری ہوں گے، ہمیں نہیں پتہ تم نے ہمارے لیے کیا نظر و نیاز کی تھی، کیا چادریں چڑھائی تھیں اور کیا تم ہم سے دعائیں کر رہے تھے، ہمیں کچھ نہیں پتہ۔ وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ، اور جب ان پر تلاوت کی جاتی ہیں ہماری واضح آیات، قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ، تو کہتے ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے کفر کیا ہے حق کے لیے جبکہ وہ حق ان کے پاس آیا، هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ، کہ یہ حق نہیں ہے، یہ کھلا جادو ہے، اَمْ يَقُولُونَ افْتَرَى، ارے کیا وہ کہتے ہیں کہ یہ محمد نے قرآن خود سے بنا لیا، قل ان افتریتہ، اے نبی کہیے اگر یہ قرآن میں نے خود سے بنایا ہے، فلا تملکون لی من اللہ شیئا، تو تم میرے بارے میں اللہ کے ہاں کوئی اختیار نہیں رکھتے کہ مجھے تم اللہ تعالیٰ سے پھر بچا سکو، اگر میں نے اللہ کے بارے میں جھوٹی بات کہہ دی ہے کہ ہے کلام میرا اور میں نے کہہ دیا یہ اللہ کا ہے، تو تم مجھے اللہ کے ہاں بچانے کے لیے کوئی اختیار نہیں رکھتے۔
ہوب عالم و بما تفیضون فی، وہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ تم کن باتوں میں لگے ہوئے ہو، کفا بہی شہیدم بینی و بینکم، وہ کافی ہے گواہ میرے اور تمہارے درمیان، وہ الغفور الرحیم، اور وہ اللہ بہت بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ قل، اے نبی ان سے کہیے، ما کنت بدعا من الرسول، میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں، میں نے کب دعویٰ کیا ہے کہ میں ہی رسول ہوں؟ ارے مجھ سے پہلے بھی کئی رسول آ چکے ہیں۔ ما کنت بدعا من الرسول، میں رسولوں میں کوئی نیا رسول نہیں ہوں۔ وما ادری ما یفعل بی ولا بکم، اور مجھے خود نہیں پتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، تمہارے ساتھ کیا ہوگا۔ ان اتبع الا ما یوحا الی، میرا ایک ہی دعویٰ ہے اور وہ یہ ہے کہ میں پیروی کر رہا ہوں اس کلام کی جو میری طرف وحی کی جاتی ہے، وحی کیا جاتا ہے۔ وما انا الا نذیر مبین، اور میں نہیں ہوں مگر صاف صاف خبردار کرنے والا۔ قل ارأیتم، اے نبی ان سے کہی، کیا تم دیکھتے ہو، ان کان من عند اللہ، کہ اگر یہ کلام واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے، وکفرتم بہ، اور تم اس قرآن کا کفر کر رہے ہو، وشہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور بنی اسرائیل میں سے ایک گواہ اس کی مانند ایک کتاب کے اوپر گواہی دے چکا ہے، فآمن، وہ تو ایمان لے آیا، واستکبرتم، اور تم نے تکبر کیا، ان اللہ لا یہد القوم الظالمین، بے شک اللہ تعالیٰ ایسی ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ یہ کون سے بنی اسرائیل میں گواہ ہیں کہ جنہوں نے اس کی مثل پر گواہی دی؟ یہ اصل میں ہیں عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہودی عالم دین، اور مثل سے مراد ہے تورات۔ انہوں نے تورات کی بنیاد پر گواہی دی کہ محمد سچے رسول ہیں اور واقع قرآن اللہ کا کلام ہے۔ تورات سے لا لا کر پیشن گوئیاں اور آخری نبی کی نشانیاں اور قرآن کی نشانیاں انہوں نے پیش کی۔ وہ خود کہتے ہیں کہ جب اللہ کے رسول مدینہ آئے تو میں ان کو دیکھنے کے لیے گیا کہ آیا سچے نبی ہیں کہ نہیں، تو جیسی میری ان پر نگاہ پڑی تو میرا فوری تاثر یہ تھا کہ ان حاضل وجہ لیسا بے وجہ کاذب، یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہو سکتا۔ اور اس کے بعد اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ صورت مکی ہے، عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ تو مدینہ میں ایمان لائے، اللہ تعالیٰ یہاں ذکر کیسے کر رہا ہے؟ تو اس حوالے سے ایک خاصا کنفیوژن تھا کہ صورت مکی ہے اور مدینہ میں جانے کے بعد جو ایک واقعہ پیش آیا کہ وہ ایمان لائے، اس کا ذکر اس صورت میں ہے۔ اس مسئلے کو حل کیا جو ہے وہ جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے، ان کی بڑی عمدہ کتاب ہے الاتقان فی علوم القرآن، اور انہوں نے ثابت کیا باقاعدہ روایات سے کہ کچھ آیتیں ہیں جو نازل ہوئیں مدینہ میں اور ان کو اللہ نے شامل کر دیا مکی صورتوں میں، اور کچھ آیتیں ہیں جو نازل ہوئیں مکے میں ان کو اللہ نے شامل کر دیا مدنی صورتوں میں۔ تو یہ آیت ہے جو آیت نمبر 10 ہے سورہ احقاف کی، مدنی آیت ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو شامل کیا ہے مکی صورت سورۃ الاحقاف میں، تو اس سے جو ہے اس اشکال کا حل ملا۔ تو اے نبی ان سے کہیے، کیا تم دیکھتے ہو کہ اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے، وشاہد شاہد وکفر تم بہی، اور تم اس کا انکار کر رہے ہو، وشاہد شاہد من بنی اسرائیل علی مثلہ، اور بنی اسرائیل میں سے ایک گواہ اس کے مثل پر، یعنی اس جیسی ایک اور کتاب، وہ بھی اللہ کی کتاب ہے تورات، اس کی بنیاد پر گواہی دے چکا ہے کہ یہ کتاب قرآن کتاب برحق ہے، محمد برحق رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، فآمنا، تو وہ تو ایمان لے آئے، واستکبرتم، تم تکبر کر رہے ہو، ان اللہ لا یہد القوم الظالمین، بے شک اللہ ایسی ظالم قوم کو ہدایت نہیں دیتا۔ وقال الذین کفروا للذین آمنوا، اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، لو کان خیرن، اگر یہ قرآن واقعی کو بھلائی ہوتا، ما سبقونا الیہ، تو یہ لوگ اس قرآن کے بارے میں سبقت نہ کرتے، پھر ہم بڑے بڑے مکے کے سردار ہیں، ہم آگے بڑھ کے سبقت کرتے، یہ تو ہمارے غلام ہیں، ہمارے کمی کاری ہیں، یہ سبقت نہ کرتے قرآن مجید پر ایمان لانے میں۔ بھائی اسلم یہ تدو بہی، اور جب یہ بدنصیب اس قرآن سے ہدایت حاصل نہ کر سکے، فسیقول، تو پھر وہ کہنے لگے، ھذا افکن قدیم، ارے یہ قرآن مجید تو بڑا پرانا جھوٹ ہے، معاذ اللہ، ومن قبلہ کتاب موسیٰ امام و رحمہ، حالانکہ اس قرآن مجید سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کتاب تھی جو کہ امام بھی تھی اور رحمت بھی تھی، وھذا کتاب مصدق لسانا عربیا، اور اب یہ کتاب ہے کہ جو تصدیق کرنے والی ہے سابقہ کتابوں کی، کہ وہ کتابیں بھی اللہ ہی نے بھیجی تھیں،
لسانا عربیا، اور یہ زبان عربی میں ہے۔ کتنی بار ہم پڑھ چکے ہیں کہ اللہ قرآن مجید کی صفت بتا رہا ہے کہ یہ عربی زبان میں ہے، اتنی اہمیت ہے عربی زبان کی۔ اللہ ہمیں یہ زبان سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ لِيُنذِرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا، تاکہ یہ کتاب خبردار کرے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے ظلم کیا ہے۔ وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ، اور یہ کتاب ایک بشارت ہے، خوشخبری ہے نیکوکاروں کے لیے۔ اِنَّ الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَا اللَّهُ ثُمَّ اسْتَقَامُوا، بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر ڈٹ گئے۔ یہ آیت، یہ الفاظ سورہ حمیمہ سجدہ میں بھی آئے تھے، اور وہاں پر وضاحت کر دی گئی تھی کہ استقامت سے مراد استقامت ظاہری بھی، استقامت باطنی بھی۔ کہ جب انہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، اس کے بعد اللہ ہی سے خوف، اللہ ہی سے امید، اللہ ہی پر بھروسہ، اللہ کے ہر فیصلے پر راضی، راضی برضائے رب، جو اللہ کو پسند ہے اسے اختیار کیا، اسی کو عام کر رہے ہیں، پروموٹ کر رہے ہیں، جو اللہ کو ناپسند ہے اس سے نفرت کی اور معاشرے میں اس کا رستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ لفظ استقامت میں کل دین کے تقاضے آ گئے۔ تو بے شک جن لوگوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پر وہ ڈٹ گئے، فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ ان پر کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی وہ غم سے دوچار ہوں گے، پرسکون کیفیت میں ہوں گے۔ اللہ ہمیں بھی عطا فرمائے۔ اولئک اصحاب الجنہ، یہ جنت والے ہیں، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، جزاء بما کانوا یعملون، یہ بدلہ ہے اس عمل کا جو وہ کرتے رہے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ إِحْسَانًا، اور ہم نے انسان کو وصیت کی اس کے ماں باپ کے بارے میں حسن سلوک کی، حسن سلوک کی، خاص طور پر ماں کا حق اس کو اللہ نے زیادہ نمایاں کیا۔ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ كُرْهًا، اس کی ماں اس کا حمل برداشت کرتی ہے بڑی تکلیف سہ کر۔ وَوَضَعَتْهُ كُرْهًا، اور اسے جنم دیتی ہے بڑی تکلیف سہ کر۔ وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَاثُونَ شَهْرًا، اور اس کا حمل برداشت کرنا اور اس کا دودھ چھڑانا مکمل ہوتا ہے 30 مہینوں میں۔ یہاں سے ایک فقہی مسئلہ بھی نکلتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سورہ لقمان میں کہا گیا کہ اس کا دودھ چھڑانا ہے 2 سالوں میں، یہاں پر حمل اور دودھ چھڑانے کو فرمایا گیا 30 مہینے ہیں۔ اس سے فقہی مسئلہ یہ نکلتا ہے کہ اگر کسی کے ہاں بچے کی ولادت 6 مہینے میں بھی ہو جائے تو وہ بچہ بھی بالکل صحیح ہو سکتا ہے، جائز ہو سکتا ہے۔ کوئی یہ نہ سمجھے کہ خدا نہ خواستہ خاتون نے غلط کام کیا ہے اور 6 مہینے، شادی کے 6 مہینے بعد بچہ کیسے پیدا ہو گیا۔ تو کم از کم مدت بچے کے پیدا ہونے کی 6 ماہ بھی ہو سکتی ہے، اور باقی عمومی طور پر 9 ماہ کی ہوتی ہے۔ 6+2 سال ملا کے 30 مہینے بنتے ہیں۔ قرآن مجید کی ان آیتوں سے یہ مسئلہ عکس کیا گیا، فرمایا اس بچے کا حمل اور پھر اس کا دودھ چھڑانا یہ جا کر مکمل ہوتا ہے 30 مہینوں میں۔ اب اس کے بعد ایک تحفہ ہے ہمارے لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، قرآن مجید میں ایک دعا آ رہی ہے، اللہ ہم سب کو یاد کر کے اپنے معمولات میں شامل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ فرمایا حتیٰ اذا بلغ اشدہ، یہاں تک کہ جب وہ بچہ پہنچ گیا اپنی پختگی کی عمر کو، اور پختگی کون سی؟ جسمانی پختگی نہیں، فکری پختگی۔ فکری پختگی قرآن کی نگاہ میں وہ حاصل ہوتی ہے انسان کو 40 سال کی عمر میں۔ اسی لیے ڈاکٹر صاحب تو کہا کرتے ہیں اگر میرا بس چلے تو میں ووٹ کا حق صرف 40 سال کے افراد کو دوں، اس سے پہلے کہ لوگ میچیور نہیں ہوتے، غیر پختہ ہوتے ہیں، لہٰذا ان سے بجائے رائے لینے کے۔ لیکن یہ ہے کہ بہرحال ایک ڈاکٹر صاحب کی اپنی ذاتی رائے تھی، 40 سال کی عمر میں انسان میچیور ہوتا ہے، پختہ ہوتا ہے۔ فرمایا یہاں تک کہ جب وہ اپنی فکری پختگی کو پہنچ گیا، وہ بلغ 40 سنا، اور وہ پہنچ گیا 40 سال کی عمر کو، کالا، اب اس نے رب کریم سے دعا کی، اللہ یہ دعا ہمیں یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب اوزینی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی، اے میرے رب تو مجھے توفیق عطا فرما کہ میں شکر کروں تیری اس نعمت کا جو تو نے مجھ پہ انعام کی، وعلی والدیا، اور جو تو نے میرے ماں باپ پر انعام کی، وان اعمل صالحا ترضا، اور تو مجھے توفیق عطا فرما کہ میں وہ عمل کروں جس سے تو راضی ہو جائے، واصلح لی فی ذریتی، اور اللہ میرے لیے میری اولاد کی بھی اصلاح فرما دے، میری اولاد کو نیک بنا کر بیلل صدقہ جاریہ بنا دے۔ انی تبت الیک، بے شک میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں، و انی من المسلمین، اور بے شک میں تیرے فرما برداروں میں سے ہوں۔ اولئک الذین نتقبل عنہم احسن ما عملوا، یہ وہ خوش نصیب ہیں کہ ہم قبول کریں گے ان کے بہترین عمل کو، و نتجاوز عن سیئاتہم،
اور ان کی خطاؤں سے ہم درگزر کریں گے، تجاوز کر جائیں گے۔ یہ ہے حساب یسیر۔ پوچھا گیا اللہ کے رسول سے حساب یسیر کیا ہے، کہا کہ حساب یسیر یہ ہوگا، آسان حساب یہ ہوگا، اللہ نامہ اعمال تمہارا دیکھے گا، صرف نیکیوں کو دیکھے گا اور برائیوں کو اللہ تعالیٰ نظر انداز کر دے گا۔ اللہ ہمیں بھی یہ نعمت عطا فرما دے۔ اللہم حاسبنا حسابا یسیرا، فرمایا کہ ہم ان کے بہترین جو عمل ہیں، اچھے اچھے عمل ہیں، وہ قبول کریں گے۔ ونتجاوز عن سیئاتہم، اور جو ان کی خطائے ہیں ان سے ہم درگزر کر کے تجاوز کر جائیں گے، آگے بڑھ جائیں گے۔ فی اصحاب الجنہ، یہ وہ لوگ ہیں جو جنت والے ہوں گے۔ وعد الصدق الذی کانوا یوعدون، یہ سچا وعدہ ہے جو ان سے کیا جا رہا ہے۔ والذی قال لوالدہ، اب اس کے برعکس جو برا کردار ہے، برا بچہ ہے، پہلے اچھے بچے کا ذکر اور اب برے بچے کا ذکر، فرمایا والذی قال لوالدہ، اور وہ بد نصیب جو اپنے ماں باپ سے کہتا ہے، اف لکما، ارے میں تم دونوں سے بیزار ہوں، اتعدانی، کیا تم مجھے ڈراتے ہو، ان اخرجا، کہ مجھے مرنے کے بعد دوبارہ نکالا جائے گا، وقد خلت القرون من قبلی، اور مجھ سے پہلے کئی نسلیں گزر چکی ہیں، آج تک تو کوئی زندہ ہو کے واپس آیا نہیں۔ وہما یستغیثان اللہ، اور وہ دونوں کے دونوں ماں باپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے فریاد کر رہے ہیں کہ اللہ ان کے اس بچے کو ہدایت دے دے، اور اس بچے سے کہہ رہے ہیں ویلکا، اے بچے تیرے لیے خرابی ہو، آمن، خدا کے لیے ایمان لیا، ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، قیامت آئے گی، حساب کتاب ہوگا۔ فیقول، اور وہ بد نصیب بچہ جواب دے رہا ہے، ما ھذا الا اساطیر الاولین، ارے یہ ساری باتیں نہیں ہیں مگر پچھلوں کی قصے کہانیاں۔ اولئک الذین حق علیہم القول، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن پر ہمارے قانون ہدایت و ضلالت کا اطلاق ہو گیا، یعنی ان پر گمراہی کے قانون کا اطلاق ہو گیا۔ فی امم قد خلت من قبلہم من الجن والانس، انہی جماعتوں میں جو ان سے پہلے گزری ہیں، جنوں اور انسانوں میں سے، انہم کانوا خاسرین، بے شک ایسے لوگ خسارے میں جانے والے ہیں۔ ولکل درجات مما عملوا، اور ان میں سے ہر ایک کے لیے درجے ہیں اس عمل کے اعتبار سے جو انہوں نے کیا۔ ولیوفیہم اعمالہم، اور اللہ تعالیٰ انہیں ان کے اعمال کا پورا پورا بدلہ دے گا۔ وہم لا یسلمون، اور ان کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کی جائے گی۔ وَيَوْمَ يُعْرَضُ الَّذِينَ كَفَرُوا عَلَى النَّارِ، اور اس روز وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے پیش کیے جائیں گے جہنم کی آگ پر۔ اللہ فرمائے گا اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا، ارے تم نے اپنے جو مزے کی چیزیں تھیں تم نے ان کا فائدہ اٹھا لیا، اپنی دنیا کی زندگی میں خوب عیش کر لی اور خوب جو ہے مزے اڑا لیے، واستمتعتم بها، اور تم نے ان سے خوب فائدہ اٹھایا، فَالْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونَ، اب آج تمہیں بدلے میں دیا جائے گا ذلت والا عذاب، بما کنتم تستکبرون فی الارض بغیر الحق، جیسے کہ تم زمین میں ناحق تکبر کرتے تھے، وبما کنتم تفسقون، اور جیسے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کو توڑتے تھے۔ وذکر اخا عاد، اے نبی آپ ان کے سامنے ذکر کیجئے قوم عاد کے بھائی، قوم عاد کے بھائی کا، یعنی حضرت ہود علیہ السلام کا، اذ انذر قومہ بالاحقاف، جبکہ انہوں نے اپنی قوم کو احقاف کے مقام پر خبردار کیا۔ یمن کے قریب یہ علاقہ احقاف، اور یہی جو ہے وہ سورت کا نام بھی ہے۔ وَقَدْ خَلَتِ النُّذُرُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ، اور ان سے پہلے بھی خبردار کرنے والے کچھ گزر چکے تھے، کچھ اور بستی کے نیک لوگ بھی تھے جو کہ اپنی قوم کو خبردار کیا کرتے تھے، بت پرستی سے روکنے کی کوشش کرتے تھے، نیکیوں کی تلقین کرتے تھے، اور خبردار کرنے والے گزر چکے تھے ان کے سامنے بھی اور ان کے پیچھے بھی۔ اللہ تعبدوا الا اللہ، اور تمام ان نیک لوگوں کی دعوت ایک ہی تھی، حضرت ہود کی بھی، تمام نیک لوگوں کی بھی، اللہ تعبدوا الا اللہ، کہ دیکھو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرو۔ انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، بے شک میں تمہارے بارے میں ڈرتا ہوں ایک بڑے دن کے عذاب سے۔ قالو، قوم نے جواب دیا، اجیتنا لتافقنا ان آلہتنا، اے ہود تم اس لیے آئے ہو تاکہ تم ہمیں پھیر دو ہمارے معبودوں سے، فاتنا بما تعدنا، لے آؤ وہ عذاب کہ تم جس سے ہمیں ڈراتے ہو، ان کنت من الصادقین، اگر تم واقعی سچوں میں سے ہو۔ قال انما العلم عند اللہ، حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ بے شک اصل علم تو اللہ ہی کے پاس ہے کہ وہ عذاب کب آئے گا۔ وابلغکم ارسلت به، اور میں تو تمہیں پہنچاتا رہوں گا وہ تعلیمات کہ جن کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے۔ ولکنی اراکم قوما تجہلون، لیکن میں تمہیں دیکھتا ہوں ایک ایسی قوم جو کہ جہالت پر اتر آئی ہے۔
فلما رعوہ آرزم مستقبلہ اودیاتہم، جب انہوں نے دیکھا ایک روز قوم نے بڑے گاڑے بادل کو کہ وہ ان کی وادیوں کی طرف بڑھتا چلا آ رہا ہے، قالو ھذا عارض ممطرنا، وہ قوم بڑی خوش ہوئی، کہنے کہ یہ گاڑا بادل ہے جو ہمارے اوپر برسے گا، بل ہوا مستعجلتم بے، بلکہ یہ وہ ہے عذاب کہ جس کے بارے میں تم جلدی مچا رہے تھے، ریح فیہا عذاب علیم، یہ ہوا ہے کہ جس میں دردناک عذاب ہے، تو دمر کل شیء بامر ربہا، وہ ہوا ہر چیز کو اٹھا اٹھا کر پھینک رہی تھی اپنے رب کے حکم سے، فاصبحوا، تو پھر قوم عاد کے لوگ ایسے ہو گئے، لا یرا الا مساکنہم، کہ کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی تھی سوائے ان کے گھروں کے، بڑے بڑے مضبوط گھر تو نظر آ رہے تھے لیکن بسنے والے سارے کے سارے تباہ ہو گئے، اٹھا اٹھا کے ہوا نے ان کو پھینکا اور مار دیا، کذالک نجزی القوم المجرمین، ہم مجرم قوم کو ایسے ہی بدلہ دیتے ہیں، ولقد مکناہم فیما ان مکناکم فی، اے مکے والو ہم نے ان کو اس طرح سے زمین میں بسایا تھا جیسے کہ ہم نے تم کو نہیں بسایا، وجعلنا لہم سمعا و ابصارا و افئدہ، اور ہم نے ان کے لیے کان بھی بنائے تھے تاکہ حق بات کو سن سکیں، اور آنکھیں بھی بنائی تھیں تاکہ حق کو دیکھ سکیں، اور دل بھی ان کو ہم نے دل بھی دیے تھے تاکہ وہ حق کی معرفت حاصل کر سکیں، حق پہ غور و فکر کر سکیں، فما اغنا انہم سمعہم ولا ابصارہم ولا افئدتہم من شیء، مگر ان کے کان، ان کی آنکھیں، ان کے دل، ان کے کچھ بھی کام نہ آئے، اس کان و یجہدون بآیات اللہ، جبکہ وہ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کا انکار کر رہے تھے، وحاق بہم ما کانوا بہ یستہزئون، اور انہیں اسی چیز نے گھیر لیا جس کو وہ مذاق سمجھ رہے تھے، ولقد اہلکنا ما حولکم من القرا، اے مکے والو دیکھو تمہارے گرد جو بہت ساری بستیاں تھیں ہم نے ان کو ہلاک کیا، وصرفنا الآیات، اور ہم نے اپنی آیتیں بار بار مختلف اسلوبوں سے پھیر پھیر کے بیان کی، لعلہم یرجعون، تاکہ وہ تباہ ہونے والی قومیں رجوع کریں، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف پلٹ آئیں، فلولا نصرہم الذین اتخذوا من دون اللہ قربانا آلہا، تو کیوں نہیں ان کی مدد کی ان معبودوں نے کہ جن کو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا قربت کا ذریعہ بنا لیا تھا، کہاں گئے ان کے معبود، مدد کو کیوں نہیں آئے، بل ذلوا عنہم، بلکہ وہ معبود ان سے اس وقت گم ہو گئے، وذالک افکہم، اور وہ سارے کا سارا ان کا جھوٹ تھا، کوئی معبود حقیقی معبود ہے ہی نہیں اور اللہ کے سوا کوئی مدد کرنے پر قادر ہی نہیں ہے، یہ سارا ان کا جھوٹ تھا، وما کانوا یفترون، اور وہ یہ جھوٹ خود سے گھڑ رہے تھے۔ اب اس کے بعد ایک ایمان افروز واقعہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم طائف سے جب واپس آئے ہیں زخموں سے چور اور وادی نخلا میں پہنچے ہیں، ویسے ہی آپ کی قرات میں کیا تاثیر ہوتی ہوگی، لیکن جب دل ٹوٹا ہوا ہو تو پھر تو اور اثر پیدا ہوتا ہے۔ رات کو نخلا کی وادی میں آپ نے جب تہجد میں قرآن مجید پڑھا ہے تو انسان تو اس وقت آپ کو انتہائی مایوس کر رہے تھے، مکے والے بھی طائف والے بھی، اللہ نے ایسے میں جنوں کی ایک جماعت کا رخ آپ کی طرف کر دیا، وہ جنوں کی جماعت جانتی تھی کہ دنیا میں رسول آ چکے ہیں، سورہ جن میں ہم پڑھیں گے، آسمان پر جاتے تھے دیکھتے کس پیرا سخت ہے، وہ سمجھ گئے تھے کہ رسول تو دنیا میں آ چکے ہیں، ڈھونڈ رہے تھے کہ رسول ہے کہاں، تو نخلا کی وادی میں ان کو اللہ کے رسول سے ان کی ملاقات ہو گئی، اللہ کے رسول قرآن مجید سن رہے تھے، پڑھ رہے تھے، اور کس درد کے ساتھ پڑھ رہے ہوں گے، انہوں نے وہ قرآن سنا ہے، ایک ہی دفعہ قرآن سنا ایمان لے آئے، نہ صرف ایمان لائے بلکہ اپنی قوم میں جا کر قرآن کے مبلغ بن گئے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی یہ سعادت عطا فرمائے، ہم بھی قرآن سن کے اب قرآن مجید کے مبلغ بن جائیں، قرآن کا پیغام لوگوں تک پہنچانے والے بن جائیں۔ فرمایا وَإِصْرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ، اور جبکہ ہم نے جنوں کی ایک نفری کو اے نبی آپ کی طرف بھیج دیا، آپ کی طرف اس کا رخ کر دیا، يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ، وہ بڑی توجہ سے قرآن مجید کو سن رہے تھے، فَلَمَّا حَضَرُوا، تو جب وہ حاضر ہوئے آپ کے پاس، قَالُوا أَنصِتُوا، کہنے لگے خاموش ہو جاؤ، خاموش ہو جاؤ، ہمیں جس رسول کی تلاش تھی وہ رسول آج ہمیں مل گئے۔ فَلَمَّا قُضِيَا، جب قرآن مجید کی تلاوت مکمل ہوئی، وَلَّوْا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ، اپنے قوم کی طرف پلٹے خبردار کرنے والے بن کر، قالوا، جا کر کہا، یا قومنا، اے ہماری قوم کے لوگوں، اِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنْزِلَ مِنْ بَعْدِ مُوسَىٰ، ہم نے ایک کتاب سنی ہے جو کہ نازل ہوئی ہے حضرت موسیٰ کی کتاب کے بعد،
گویا انہیں زبور اور تورات اور انجیل کا علم نہیں تھا، انہوں نے کتاب موسیٰ کے بعد قرآن ہی سنا تھا۔ مصدق لما بین یدی، ایسی کتاب ہے جو تصدیق کرنے والی ہے ان کتابوں کی جو پہلے سے اس کے سامنے موجود ہیں، یہدی الی الحق، ہدایت دے رہی ہے حق کی طرف، و الی طریق مستقیم، اور ہدایت دے رہی ہے سیدھے راستے کی طرف۔ یا قومنا، اے ہماری قوم کے لوگوں، عجیب و داعی اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلانے والے کی پکار پہ لبیک کہو، وآمنوا بہ، اور ان پر ایمان لاؤ، یغفر لکم من ذنوبکم، اللہ تعالیٰ تمہارے گناہ بخش دے گا، ویجرکم من عذاب علیم، اور تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے گا، ومن لا یجب داعی اللہ، اور جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف بلانے والے کی پکار پہ لبیک نہ کہا، فلیس بموجز فی الارض، تو وہ زمین میں اللہ کو عاجز نہیں کر سکتا، ولیس لہ من دونہ اولیاء، اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی بھی حمایتی نہ ہوں گے، اولئک فی ضلال مبین، ایسے ہی بد نصیب کھلی گمراہی میں ہیں۔ اولم یرو، کیا وہ دیکھتے نہیں ہیں، ان اللہ الذی خلق السماوات والارض، کہ بے شک اللہ نے بنایا ہے آسمانوں کو اور زمین کو، ولم یعی بخلقہن، اور اللہ تعالیٰ ان کے بنانے سے تھک نہیں گیا، بقادرن، وہ اللہ تعالیٰ اس بات پر قادر ہے۔ یہود کا یہ تصور، اللہ نے چھ دنوں میں آسمان اور زمین بنائے، اللہ تھک گیا اور اس نے ساتویں دن آرام کیا، معاذ اللہ، فرمایا جھوٹ کہتے ہیں، اللہ آسمان و زمین کو بنانے سے تھک نہیں گیا، بقادرن، وہ اللہ اس بات پر قادر ہے، الا ان یحیی الموتی، کہ وہ مردوں کو بھی دوبارہ زندہ کر سکتا ہے، بلا کیوں نہیں، انہو علی کل شیء قدیر، بے شک وہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے۔ ویوم یورز الذین کفروا علی النار، اور اس روز یعنی روز قیامت پیش کیے جائیں گے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے آگ پر، الیس ھذا بالحق، اللہ پوچھے گا کیا یہ جہنم برحق نہیں ہے، آج تمہیں نظر نہیں آ رہی، یہ جہنم ہے کہ نہیں ہے، قالوا بلا وربنا، وہ کہیں گے کیوں نہیں، ہمیں قسم ہے اے ہمارے رب، واقعی یہ حق ہے۔ قال فذوقوا العذاب، اللہ فرمائے گا چکھو عذاب، بما کنتم تکفرون، اس کفر کی وجہ سے جو تم کرتے رہے، فصبر، بس اے نبی ڈٹے رہیے، کما صبرا اولو العزم من الرسل، جیسے کہ ڈٹے رہے تھے رسولوں میں سے باہمت رسول، حضرت ابراہیم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، ولا تستعجل لهم، اے نبی ان کے بارے میں جلدی نہ کیجیے، کأنهم یوم یرون ما یوعدون، گویا کہ جب وہ دیکھیں گے وہ عذاب کے جس کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے، ایسے محسوس کریں گے، لم یلبسو، کہ وہ دنیا میں نہیں رہے، الا ساعتم من نہار، مگر دن کی ایک گھڑی، ان کو دنیا کی زندگی بڑی مختصر محسوس ہوگی، روئیں گے کہ ہم نے اتنے کم عرصے کے لیے کیوں اپنی آخرت کو داؤ پر لگایا، بلاغ، یہی پیغام پہنچانا ہے، فہل